بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الى يوم الدين ثم اما بعد جیسا کہ اعلان کیا گیا ایک ضروری اور اہم خطاب یا درس فضیلۃ الشیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ کا جو کہ آپ کے عقیدے اور منہج اور دعوت کے تعلق سے دروس کا جو مجموعہ ہے اس میں موجود ہے اور جس کا عنوان جیسا کہ آپ سن چکے ہیں وہ ہے وجوب التثبت فی الاخبار واحترام العلماء وبيان مكانتهم في الأمة، یعنی جو اخبار خبریں باتیں ہم سنتے ہیں ان کی تصدیق کرنا اور تحقیق کرنا واجب ہے، اسی طرح جو علماء کرام ہیں ان کا احترام اور امت میں ان کا جو مقام اور مرتبہ ہے اس کا بیان، اور کس طرح یہ دونوں چیزیں آپس میں منسلک ہیں، لنکڈ ہیں۔ تو شیخ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام اور برکتیں نازل ہوں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اپنے بندے اور رسول خاتم الانبیاء المرسلین ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جنہیں تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا، اور آپ کے آل اصحاب ازواج طیبین الطاہرین پر بھی برکتیں نازل ہوں، اسی طرح تابعین پر جنہوں نے ان کی اچھے اور احسن طریقے سے اتباع اور پیروی کی اور ان کے نقش قدم پر چلے تا قیامت۔ اما بعد، اللہ سبحانہ وتعالی کا فرمان ہے سورۃ آل عمران میں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ تعالیٰ سے ڈرو جس طرح اس سے ڈرنے کا حق ہے، اور تمہیں ہرگز بھی موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو۔ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اور اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقہ نہ کرو۔ واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، اور اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو یاد کرو کہ تم تھے آپس میں دشمن تو اس نے تمہارے دلوں میں باہمی الفت محبت ڈال دی تو تم اس کی نعمت سے بھائی بھائی بن گئے۔ وکنتم علی شفا حفرۃ من النار فانقذکم منها، اور تم بالکل آگ کے دہانے پر تھے، اس کے گڑھے کے کنارے پر تھے تو اس نے تمہیں اس سے بچا لیا۔ کذلک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تہتدون، اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنی آیات تمہارے لیے بیان کرتا ہے تاکہ تم ہدایت پاؤ۔ ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر، اور چاہیے کہ تم میں سے ایک گروہ ہو جو لوگوں کو خیر کی طرف بلائے، نیکی کا حکم دے، برائیوں سے روکے۔ واولئک هم المفلحون، اور یہی لوگ فلاح یاب ہیں، کامیاب ہیں۔ ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے تفرقہ کیا اور واضح نشانیاں آ جانے کے بعد بھی آپس میں اختلاف کیا۔ واولئك لهم عذاب عظيم، ایسے ہی لوگوں کے لیے بڑا عذاب ہے، عظیم عذاب ہے۔ یوم تبیض وجوه وتسود وجوه، وہ دن کے جس میں بعض چہرے سفید ہوں گے، روشن ہوں گے، اور بعض چہرے سیاہ ہوں گے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ، پس جن کے چہرے سیاہ ہوں گے
یہ وہ لوگ ہیں، کیا تم نے کفر کیا بعد اس کے کہ اپنے ایمان لانے کے بعد تم نے کفر کیا؟ یہ تمہارا حال ہے کہ روز سیاہی ہے. فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون، تو عذاب کا مزہ چکھو جو تم کفر کیا کرتے تھے. یہ سورۃ آل عمران کی آیات ہیں جس سے شیخ نے اپنے اس بیان کو شروع کیا ہے. فرماتے ہیں کہ ان آیات کریمہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے مومنین بندوں کو حکم دیا ہے، کیونکہ اللہ کے جو مومنین بندے ہیں وہی اس کے اوامر کو بجا لاتے ہیں اور اپنے کان دھرتے ہیں، سنتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ جب یہ ندا دیتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا، تو انہیں کیا خطاب کیا؟ اتقوا اللہ حق تقاتہ، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اس کا تقوی اختیار کرو جس طرح اس سے ڈرنے اور اس کا تقوی اختیار کرنے کا حق ہے. تو عنوان شیخ فرماتے ہیں تقوی کا معنی کیا ہے. تقوی کا معنی لغت میں ہے کہ اپنے اور جو چیز تمہیں ناپسند ہے اس کے درمیان ایک ڈھال، ایک بچاؤ بنا لو کسی چیز کو، ایک حائل چیز کو حائل کر لو بیچ میں، جو تمہارے اور جو چیز تمہیں ناپسند ہے اس کے درمیان حائل ہو جائے، ایک رکاوٹ. جیسا کہ انسان، شیخ مثال بیان کرتے ہیں، جیسا کہ انسان کپڑے پہنتا ہے تاکہ سردی گرمی کی جو تکلیف اور شدت ہے اس سے بچا سکے، اسی طرح زرہ پہنتا ہے، آہنی لباس پہنتا ہے تاکہ دشمنوں کے تیر و نشتر ان کے اسلحے سے بچ سکے، اسی طریقے سے قلعے بناتا ہے تاکہ دشمنوں کے جو وار ہیں اس سے بچ سکے. جس طرح اپنے قدموں میں، اپنے پیروں میں انسان جوتے پہنتا ہے تاکہ گرم ریت سے، کانٹوں سے یا ننگے پاؤں چلنے سے بچ سکے، تو جو کوئی یہ کام کرتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ اس نے تقویٰ اختیار کیا، بچاؤ اختیار کیا ان چیزوں سے بچنے کا. لیکن اللہ تعالیٰ کا جو تقویٰ اختیار کرنا ہے وہ لباس کے ذریعے، قلعوں کے ذریعے اور اسلحے کے ذریعے یا لشکروں کے ذریعے نہیں ہوتا، بلکہ اللہ تعالیٰ کا جو تقویٰ ہے وہ اللہ کی اطاعت و فرمانداری کر کے، جو احکام دیے اسے بجا لا کر اور جن سے منع کیا ان سے اجتناب کر کے حاصل ہوتا ہے. تو اللہ کے تقویٰ کا معنی کیا ہوا؟ تقویٰ اللہ کا معنی کیا ہے؟ کہ تم ہر وہ کام کرو جس کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمہیں حکم دیا ہے اس کے ثواب کی امید کرتے ہوئے، اور ہر اس معصیت نافرمانی کو چھوڑ دو اللہ تعالیٰ کی، اس کے پکڑ اور اس کے عذاب کا خوف کرتے ہوئے. تو حق کا تقاتہ ہی کا معنی ہے کہ انسان کوئی بھی چیز نہ چھوڑے جو اللہ نے حکم دیا ہے مگر اس کو کر گزرے، اور ایسی کوئی بھی چیز نہ کرے جس سے اللہ تعالی نے منع کیا ہے مگر اس سے ضرور بچے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے اس کی تفسیر کی ہے حق کا تقاتہ کی. فرماتے ہیں صحابی رسول عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، اتقوا اللہ حق تقاتہ کا معنی ہے ان یطاع فلا یعصى، کہ اس کی فرمانداری کی جائے، اس کی نافرمانی نہ کی جائے. وان یذکر فلا ینسى، اور اسے یاد رکھا جائے، اسے بھلایا نہ جائے. وان یشکر فلا یکفر، اور اس کی شکر گزاری کی جائے، ناشکری نہ کی جائے. اس کی اسناد صحیح ہے اور موقوف ہے، جسے آپ ابن ابی حاتم کی تفسیر وغیرہ میں دیکھ سکتے ہیں. تو تقویٰ کس طرح ہو؟ حسب استطاعت ہو، اپنی طاقت کے مطابق ہو. تو شیخ فرماتے ہیں کہ لیکن کوئی بھی اس کی مکمل طاقت تو نہیں رکھتا، یعنی کبھی بھی یہ نہیں ہو سکتا کہ ہر وہ حکم جو اللہ تعالی نے دیا ہے اسے پورا پورا بجا لایا جائے، اور جن چیزوں سے منع کیا اسے پورے کا پورا بچ سکے. انسان کمزور ہوتا ہے، تو اسی لیے یہ جو آیت ہے بعض صحابہ پر اشکال پیدا ہوا ان کے ہاں اس بارے میں کہ اس کا کیا معنی ہے. تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں یہ آیت نازل کی سورۃ التغابن کی، فتقوا اللہ ما استطعتم، اللہ تعالی سے ڈرو اپنی طاقت بھر، اپنی استطاعت اور مقدور بھر. تو یہ آیت اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اس قول اتقوا اللہ حق تقاتہ کی وضاحت کرنے والی ہے. چنانچہ اگر کوئی انسان جس قدر اس میں طاقت ہے، استطاعت ہے، اس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کیا، بچاؤ اور ڈر اس نے دل میں رکھا،
تو کہا جائے گا کہ حق کا دکاتی ہی اس نے ادا کر لیا اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا حق، کیونکہ یہ بات معلوم ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی جان پر اس کی وسعت سے بڑھ کر، اس کی طاقت سے بڑھ کر بوجھ نہیں ڈالتا، اور یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت میں سے ہیں، اپنے بندوں کے ساتھ شفقت میں سے ہیں کہ انہیں ایسی چیز کا پابند نہیں بناتا جس کی وہ طاقت نہ رکھتے ہوں۔ تو اگر انسان بھرپور کوشش کرتا ہے جتنی اس کے اندر طاقت ہے اللہ عز و جل کی اطاعت کرنے کی، اور اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں منع کی ہیں ان سے بچنے کی، تو اللہ تعالیٰ اس چیز کو معاف کر دیتا ہے، درگزر فرماتا ہے، تجاوز کرتا ہے جو انسان کی طاقت میں نہیں ہے۔ اسی لیے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا امرتکم بامر فاتوا منه ما استطعتم، جب میں تمہیں کسی کام کا حکم کروں تو اسے بجا لاؤ اپنی طاقت بھر، وما نهیتکم عنه فاجتنبوه، لیکن جس چیز سے منع کروں تو اس سے پرہیز کرو، اجتناب کرو۔ یہ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہیں۔ تو اوامر جو ہیں یعنی اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کا حکم دیا ہے انسان وہ بجا لائے اپنی طاقت بھر، لیکن جو نواہی ہیں جن چیزوں سے منع کیا ہے انسان ان میں سے پورا بچے، جتنی بھی ہیں سب کی سب ان سب سے بچے، کیونکہ بچنا اور اجتناب کرنا انسان پر سہل ہے اور آسان ہے، کیونکہ عمل کرنے میں کوئی عمل کرنا پڑتا ہے اور جس چیز سے روکا گیا اس میں عمل نہیں کرنا پڑتا۔ آگے فرماتے ہیں شیخ الحرص علی الاسباب المؤدیہ لحسن الخاتمہ، ایسے اعمال ایسے کاموں کی حرص کرنا، ان کی کوشش میں رہنا جس سے انسان کو حسن خاتمہ ملتا ہے، یعنی اس کا انجام اور آخرت اور اس کا مرنا اچھا ہوتا ہے۔ چنانچہ اسی آیت میں فرمایا ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور دیکھنا تمہیں ہرگز موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو۔ یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے امر ہے، حکم ہے کہ ایک مومن کو موت نہ آئے مگر وہ مسلمان ہو، یعنی پورا فرمانبردار ہو، اپنے دین سے تمسک اختیار کیا ہو، اس سے جڑا ہو، اسے مضبوطی سے پکڑا ہو۔ تو شیخ فرماتے ہیں کہ کیا انسان اس بات کی قدرت رکھتا ہے کہ وہ مسلمان مرے، اس کے اپنے ہاتھ میں اور اختیار میں ہے کیا یہ بات؟ یہ تو اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاتھ میں ہے، یقیناً یہ اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاتھ میں ہے، انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ لیکن اس آیت کا معنی یہ ہے ولا تموتن الا وانتم مسلمون، یعنی ایمان پر ثابت قدم رہو، اسلام پر ثابت قدم رہو۔ تو جو ایمان اور اسلام پر ثابت قدم رہتا ہے تو اس نے یقیناً وہ سبب اپنا لیا جس کے ذریعے سے اللہ تعالی حسن خاتمہ عطا کرتا ہے، کیونکہ جو شخص جس چیز میں رہتا ہے، گزر بسر کرتا ہے اپنی زندگی کی، مرتا بھی اسی چیز پر ہے۔ تو اس میں انسان کو ابھارا گیا ہے کہ وہ اپنے دین سے تمسک اختیار کرے، اسے مضبوطی سے پکڑے، اس پر صبر کرے، تاکہ اسے موت آئے اس حال میں کہ وہ ایسا نہ ہو کہ موت اسے اس حال میں آئے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں ہو تو اسے سوئے خاتمہ، برا خاتمہ ملے۔ کیونکہ جو شخص جس چیز پہ جیتا ہے ساری زندگی اسی پر اس کا خاتمہ ہوتا ہے۔ اس کے برعکس جو اللہ کی اطاعت میں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں زندگی گزارتا ہے تو اس نے یقیناً وہ اسباب اختیار کیے جس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ حسن خاتمہ دیتا ہے۔ لیکن جو نافرمانیوں میں پڑا رہا، مخالفتوں میں پڑا رہا، تو اس نے یقیناً ان اسباب کو اپنایا جو برے خاتمے کا سبب بنتے ہیں۔ تو انسان کو چاہیے اس سے پرہیز کرے اور اس سے بچے۔ آگے فرماتے ہیں الدعوت الى الاعتصام بشرع اللہ وکتابہ، اللہ تعالیٰ کی شریعت اور اس کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑنا، اعتصام کرنا، مضبوطی سے تھامنا، اس کی دعوت دی گئی ہے اس آیت میں۔ تو فرمایا واعتصموا بحبل اللہ جميعا، تم سب مل کر اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو۔ تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے ہمارے لیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی جو حبل ہے، رسی ہے، اس کو مضبوطی سے تھام لیں۔ مطلب یہ ہے کہ اس کی شریعت کو مضبوطی سے پکڑیں۔ اور اللہ تعالیٰ، حبل اللہ جو ہے اللہ کی رسی، وہ قرآن ہے، اسی طرح اس سے مراد اسلام بھی ہے اور اس سے مراد عہد بھی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی رسی سے مراد اسلام ہے، قرآن ہے اور اتباع رسول ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو اگر کوئی انسان ان سے تمسک اختیار کرتا ہے، نجات پا جاتا ہے، جیسا کہ کوئی شخص
سمندر کی موجوں میں ڈوب رہا ہو تو وہ کسی مضبوط رسی کو پکڑ کے اس سے نجات پا جاتا ہے. جب وہ ایسا کرتا ہے تو ہم کہیں گے کہ اس نے اس سبب کو اختیار کیا جس سے نجات پائی جاتی ہے. اسی طرح ہم اپنی زندگی میں ہلاکتوں سے, فتنوں اور شر کی ہلاکتیں جو ہیں اس سے بچنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے اگر تھامیں گے تو ہم نجات پائیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی بات فرمائی, فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيْرَ اخْتِلَافًا كَثِيرًا, تم میں سے جو میرے بعد زیادہ عرصے زندہ رہے گا تو وہ بہت اختلاف دیکھے گا. فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الْمَهْدِيِّينَ الرَّاشِدِينَ, تو تمہیں چاہیے کہ میری سنت اور ہدایت یافتہ جو خلفائے راشدین ہیں میرے بعد ان کی سنت کو پکڑنا, تمسکوا بها مضبوطی سے پکڑنا, وَعَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ جبڑوں کے دانتوں سے مضبوطی سے پکڑے رہنا, وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ اور بچنا دین میں نئے نئے کاموں سے. یہ ابو داؤد اور ترمذی کی روایت ہے. تو یہاں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خبر دی کہ ان قریب فتنے ہوں گے. اسی طرح دوسری حدیث میں بیان فرمایا کہ ان قریب فتنے ہوں گے تو عرض کی گئی, وَبَلْ مَخْرَجُ مِنْهَا, اس سے نکلنے کی کیا رائے ہیں, اس سے کیا رائے ہے, کس طرح بچ سکتے ہیں اے اللہ کے رسول؟ قال کتاب اللہ, آپ نے فرمایا اللہ کی کتاب کے ذریعے. یہ بھی ترمذی اور الدارمی کی روایت ہے. اسی طرح فرمایا, اننی تارکم فیکم ما ان تمسکتم به لن تضلوا بعد کتاب اللہ و سنتی, بلا شبہ میں تمہارے درمیان دو ایسی چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, اگر ان کو مضبوطی سے تھامے رہو گے تو میرے بعد کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگے, اللہ تعالی کی کتاب اور میری سنت. اور یہ البحقی وغیرہ کی روایت ہے. تو یہ ہے حبل اللہ, اللہ کی رسی. آگے شیخ فرماتے ہیں, وجوب الاجتماع علی الاعتصام بالکتاب والسنۃ, کتاب و سنت کے اوپر اجتماع ہونا, جمع ہو جانا, مسلمانوں کا متحد ہونا یہ واجب ہے. وہ اللہ تعالی کے اس فرمان میں جمیعا, واعتصموا بحبل اللہ کیا فرمایا, جمیعا مل کر سب. تو اس کلمے کو ذرا آپ ملاحظہ کریں, شیخ فرماتے ہیں جمیعا, کیونکہ اللہ تعالی ہم سے یہ طلب فرماتا ہے کہ ہم سب کے سب کتاب اللہ پر جمع ہو جائیں, اور یہی کتاب اللہ ہمیں ہدایت کرنے والی ہو, ہماری رہنما اور مرشد ہو کہ جس پر ہم چلیں, اور اپنی اس کے مخالف جتنے بھی احوا ہیں, خواہش نفس ہیں, مخالفات ہیں, اپنی رائے ہیں, ان کو چھوڑ دیں اور صرف اللہ تعالی کی رسی کو مل کر سب مضبوطی سے تھام لیں. تو جو جماعت المسلمین ہیں, مسلمانوں کی جماعت, یہ سارے مسلمان مل کر ان سب کا مرجع جس کی طرف لوٹا جاتا ہے, رجوع کیا جاتا ہے, ایک ہی چیز ہونی چاہیے, وہ اللہ تعالی کی کتاب, اللہ عز و جل کی کتاب ہے. اسی لیے فرمایا, جو کہ حدیث ہے مسند احمد اور صحیح مسلم وغیرہ میں, کہ ان اللہ یرضی لکم ثلاثا و یکرہ لکم ثلاثا, بے شک اللہ تعالی تمہارے لیے تین چیزوں سے راضی ہوتا ہے اور تین چیزوں کو تمہارے لیے ناپسند کرتا ہے. یرضی لکم ان تعبدوہ ولا تشرکوا بہ شیئا, جن چیزوں سے راضی ہوتا ہے وہ یہ کہ اس کی عبادت کرو, اس کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک نہ کرو. وان تعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, اور یہ کہ اللہ کی رسی کو سب مل کر مضبوطی سے تھام لو اور تفرقہ بازی نہ کرو. وان تناصحوا من والله الله امركم, اور جنہیں اللہ تعالیٰ تمہارا ولی امر بنائے, حکمران بنائے, ان کی خیر خواہی چاہو. وہ یکرہ لکم ثلاثا, اور تین چیزیں تمہارے لیے ناپسند کرتا ہے, وہ کیا ہیں؟ القیل والقال, قیل و قال میں پڑے رہنا, اس نے یہ کہا, اس نے وہ کہا, فضول بحثوں اور بکواس میں پڑے رہنا. وہ کثرت السؤال, اور باکثرت بے فائدہ سوالات کرتے رہنا. وہ اضاعت المال, اور مال کا ضیاع کرنا, اس کو ضائع کرنا. آگے فرماتے ہیں شیخ, یعنی اسی حدیث اور آیت کی تشریح کرتے ہوئے, الامر باصلاح العقیدہ, اس میں عقیدے کی اصلاح کا حکم دیا گیا ہے. تو یہ جو تین چیزیں ہیں جو اللہ تعالی ہمارے لیے ناپسند فرماتا ہے, آپ نے سن لی. اس سے پہلے جو چیزیں اللہ تعالی ہمارے لیے پسند فرماتا ہے وہ یہ ہیں, ان تعبدوہ, کہ ہم اس کی عبادت کریں. ناپسند کیا ہے؟ ولا تشرکوا بہ شیئا, اور اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کریں.
تو اس میں کیا بات ہے؟ اس میں عقیدے کی اصلاح ہے ہر قسم کی شرکیات سے، بدعات سے، خرافات سے، جس کی کوئی دلیل اللہ تعالیٰ نے نازل نہیں کی۔ ہمارے پاس کوئی بھی کتاب و سنت کے علاوہ مناہج نہیں ہونے چاہیے، نہ ہی کوئی طرق اور طریقہ ہونا چاہیے، اور نہ ہی کوئی مطبوع ہو جس کی پیروی اور اتباع کی جاتی ہے کتاب و سنت کے سوا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ النساء میں، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اے ایمان والو، اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی، اور تم میں سے جو اولی الامر ہیں، حکمران ہیں، ان کی بھی اطاعت کرو۔ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور اگر تم کسی چیز میں اختلاف کرو، تنازع کرو، تو اسے پھیر دو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی طرف، اگر تم واقعی ایمان رکھتے ہو اللہ تعالیٰ پر اور یوم آخرت پر۔ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا، یہ بہتر ہے اور انجام کے حساب سے بھی بہت اچھا ہے۔ تو ہم کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف رجوع کریں گے، اور یہی ہمارا مصدر ہے، اسی کے ذریعے سے ہم پیش قدمی کریں گے، اور اسی کو ہم لوگوں کے سامنے پیش کریں گے، اور اسی کے ذریعے سے فتاوی اور احکام صادر کریں گے۔ آگے شیخ فرماتے ہیں، اتباع الکتاب والسنت طریق للاجتماع، کتاب و سنت کی اتباع اور پیروی کرنا ہی مسلمانوں کو جمع اور متحد کرنے کا، ان کے اجتماع کا طریقہ ہے۔ تو ہم بیان کر رہے تھے کہ شیخ نے یہ عنوان قائم کیا ہے کہ کتاب و سنت کی اتباع کرنا ہی مسلمانوں کے اجتماع اور اتحاد کا واحد راستہ ہے۔ تو یہ ضمانت ہے اختلافات سے بچنے کی اور تفرقے سے بچنے کی، لیکن اگر ہم اپنی طرف سے نئے نئے مناہج ایجاد کریں گے اور ایسے طریقے اور سنتیں اور جو راہیں اور رویے اور انداز اپنائیں گے، ایسے اسلوب اپنائیں گے جو کتاب و سنت کے مخالف ہیں، تو پھر ہم ہلاکت کا شکار ہوں گے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ الانعام میں، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، اور بے شک یہ میری راہ ہے، بالکل سیدھی مستقیم، اسی کی پیروی کرو، اسی پر چلو۔ ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي، اور جو مختلف راہ ہیں ان کی پیروی نہ کرو تو وہ تمہیں میری راہ سے جدا کر دیں گے، ہٹا دیں گے۔ ذالکم وصاکم به لعلکم تتقون، یہ تمہیں وصیت کی جاتی ہے، اس کا تاکیدی حکم دیا جاتا ہے تاکہ تم بچو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی آیت تلاوت کرتے ہوئے اس سے پہلے جو ہے زمین پر ایک لکیر کھینچی سیدھی، اور اس کے دائیں بائیں مختلف ٹیڑھی لکیریں کھینچی، اور جو سیدھی لکیر تھی اس پر آپ نے اشارہ کر کے یہ فرمایا، ھذا سبیل اللہ، یہ اللہ کی راہ ہے، اور جو مختلف ٹیڑھی میڑھی راہیں جو دوسری بنی ہوئی تھی ان کے تعلق سے فرمایا، ھذہ سبل وعلی کل سبیل منہا شیطان یدعو الناس الیہا، یہ مختلف راہیں ہیں اور ان میں سے ہر راہ کے اوپر شیطان بیٹھا لوگوں کو اپنی طرف بلا رہا۔ یہ مسند احمد اور النسائی، ابن حبان وغیرہ کی روایت ہیں۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے اس آیت کریمہ کی وضاحت تھی، اور بالکل واضح اور کھلم کھلا بیان ہے کہ جو کوئی بھی اللہ کی کتاب سے اعتصام، اس کو مضبوطی سے پکڑنا چھوڑ دیتا ہے، تو وہ شیاطین کے ساتھ ہو لیتا ہے اور ایسے ٹیڑھی راہوں پر نکل پڑتا ہے۔ سبب نزول قوله تعالی، اللہ تعالیٰ کا یہ جو فرمان ہے جو شروع میں ذکر کیا شیخ نے، اس کا سبب نزول کیا ہے؟ یہ والی آیت، واذکروا نعمت اللہ علیکم، اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو جو تم پر ہے، اذ کنتم اعداء، کہ تم تھے آپس میں دشمن، فألف بین قلوبکم، تو تمہارے دلوں میں باہمی الفت محبت ڈال دی، فاصبحتم بنعمتی ہی اخوانا، تو تم اس کی نعمت سے آپس میں بھائی بھائی بن گئے۔ یہ آیت دراصل نازل ہوئی تھی ایک واقعہ، ایک حادثہ جو واقعہ ہوا تھا انصار کے درمیان، آپس میں یہودیوں نے ان کے درمیان جو ہے یہ فساد برپا کیا تھا کہ جو انصار تھے ہجرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ ہجرت کر کے گئے اس سے پہلے، ان کے درمیان یعنی اسلام سے پہلے بہت جو ہے گمسان کی جنگیں اور بڑی خونی جنگیں ہوا کرتی تھیں، جانی دشمن تھے، جیسا کہ حرب بعاث تھی
وعرف کی جو جنگ تھی وہ 100 سال سے بھی زیادہ، 1 صدی سے بھی زیادہ چلتی رہی، جو کہ اوس اور خزرج کے قبیلوں کے درمیان تھی، حالانکہ وہ دونوں چچا زاد تھے آپس میں اور ایک ہی جگہ ایک ہی شہر میں رہا کرتے تھے، لیکن اس کے باوجود یہ جنگیں تھیں. تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے گئے اور وہ لوگ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے، تو یہ جو جنگ کی آگ تھی وہ بجھ گئی اور وہ آپس میں بھائی بھائی بن گئے، ایک دوسرے سے محبت کرنے والے، بلکہ ایک دوسرے کے لیے قربانیاں دینے والے، اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دینے والے بن گئے تھے. اگرچہ انہیں کتنی ہی ضرورت کیوں نہ ہو، دوسروں کو اپنے پر ترجیح دیتے ہیں. تو وہ مجتمع تھے، آپس میں پیار محبت سے باتیں کرتے تھے. آگے فرماتے ہیں، حرص الیہود علی اثارت الفتنہ بین المسلمین، یہودیوں کی کوشش کرنا مسلمانوں کے درمیان فتنہ ابھارنے کے لیے، یہ ہمیشہ سے ان کی کوشش رہی ہے. تو ادھر بھی یہ ہوا کہ جب یہودیوں نے دیکھا مسلمان آپس میں بھائی بھائی بن رہے ہیں، پیار محبت ہو گئی ہے ان کے انصار میں، تو انہیں یہ چیز اچھی نہ لگی، نہ پسند ہوئی، انہیں غصہ آیا اور شیطان ان کے پاس آیا اور انصار کے درمیان جو ہے انہیں بٹھایا، انہیں اس بات پر ابھارا کہ وہ آپس میں باتیں کر رہے تھے. تو اٹھ کر ان میں سے ایک آیا یہودی، شیطان کے کہے پر عمل کرتے ہوئے، اور ان کے لیے پرانی جنگوں کا ذکر کرنا شروع کر دیا جو جاہلیت میں ان کے درمیان تھی، قتل و غارت گری اور خون بدلہ لینا ایک دوسرے سے، اور وہ اشعار پڑھنے لگا جس میں ایک دوسرے پر طعن و تشنیع کی گئی تھی، ایک دوسرے پہ سب و شتم گالم گلوچ کی گئی تھی. جب اس نے یہ کیا تو اس نے واقعی فتنے کی آگ کو بھڑکا دیا انصار کے درمیان. اس یہودی کی وجہ سے جاہلیت کے نعرے بلند ہونے لگے اور بعض کے دلوں میں وہ پرانی دشمنیاں واپس سے جنم لینے لگیں اور تازہ ہونے لگیں، اور جنگ کا میدان گرم ہونے کو ہی تھا اور اسلحہ تک لانے کو کہہ دیا گیا اور حرہ کے مقام پر کل جمع ہونے تک کو کہا گیا. اس حد تک انہوں نے فتنہ مچایا آپس میں مسلمانوں کے انصار کے. تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی خبر پہنچی تو آپ ان کے پاس آئے اور ان کے درمیان بیٹھ گئے اور کہا، ابی دع والجاہلیہ، کیا یہ جاہلیت والی پکار چل رہی ہے جبکہ وہ انا بین اظہرکم، میں تمہارے درمیان موجود ہوں یا زندہ ہوں اور میرے ہوتے ہوئے جاہلیت کی باتیں چل رہی ہیں. ثم انزل اللہ تعالی هذه الايه، پھر اللہ تعالی نے آیت نازل کی، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فانقذكم منها كذلك يبين الله لكم اياته لعلكم تهتدون. ان آیات کا ترجمہ پہلے گزر چکا ہے. تو پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے انصار کے دلوں میں سے جو نفرت اور بغض، حقد، حسد آپس میں ابھر آیا تھا اسے دور کر دیا، اور پھر ایک دوسرے سے اٹھ کر انہوں نے گلے ملے، پیار محبت کی باتیں کی، اور جو یہودی نے فتنہ مچانے کی کوشش کی تھی جنگ کی آگ بھڑکانے کی، اسے ختم کر دیا گیا. اس کے لیے آپ دیکھیں تفسیر ابن کثیر میں ان آیت کی تفسیر. آگے شیخ فرماتے ہیں، حرص الاعداء علی تفریق جماعت المسلمین، جو دشمنان ہیں ان کی شدید حرص اور کوشش ہوتی ہے کہ مسلمانوں کی جو جماعت ہے اس میں پھوٹ ڈالی جائے، تفرقہ ڈالا جائے. تو شیخ فرماتے ہیں، دیکھو اے اللہ کے بندو، ہمارے ساتھ پہلے بھی، قدیم زمانے بھی اور آج بھی دشمن کیا کرتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ہماری جماعت کو توڑ دیں، ہمارے جمع ہونے کو، ہمارے ایک جماعت رہنے کو، مسلمانوں کو اس میں تفرقہ ڈالیں، ہماری شان و شوکت کو ختم کر دیں. نہیں چاہتے وہ ہم سے کہ ہم کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جمع ہوں، یہ ہمارے بارے میں ہمارے دشمن چاہتے ہیں. تو یہ جو حادثہ یا واقعہ آپ نے سنا، ان میں سے اسی کوشش کا ایک جو ہے واقعہ تھا، ایک اس کی مثال تھی. اور آپ نے یہ بھی سنا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے تعلق سے قرآن مجید کی آیات نازل کی، تو اس میں ہمارے لیے عبرت ہے کہ ہمارے جو دشمن ہیں انہیں یہ بات شدید غیب و غضب میں مبتلا کرتی ہے اگر ہم کتاب اللہ اور سنت رسول پر جمع ہوتے ہیں. تو یہ جو دشمنان ہیں یہ بھرپور کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے درمیان عداوت، بغض،
یہ چیز ابھرے اور ہماری جو جماعت ہے اس میں تفرقہ ہو جائے، ہماری شان و شوکت ختم ہو جائے، اور ہم جہلیت والی جو آپس میں لڑائیاں اور نفرتیں ہیں اس کی طرف لوٹ آئیں. تو ہمیں چاہیے ان تمام چیزوں سے بچیں، اس سے خبردار رہیں. اسی لیے فرمایا اللہ تعالیٰ نے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، تم سب مل کر اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہو اور تفرقہ ہرگز نہ کرو. جو تفرقہ کرنا ہے، تفرقے بازی ہے، وہ شر ہے، مصیبت ہے، فتنہ ہے، اور یہ ٹل نہیں سکتا، رک نہیں سکتا، تھم نہیں سکتا، مگر اسی طریقے سے کہ ہم رجوع کریں کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف. آگے شیخ فرماتے ہیں الامور التي يتحقق بها الاجتماع والقوة والائتلاف للمسلمين، ایسی باتیں، ایسے امور، ان کا ہم ذکر کریں گے کہ جس کے ذریعے سے مسلمانوں کا باہمی اتحاد، اجتماع، قوت، آپس میں جڑ کے رہنا، مل کے رہنا، یہ باتیں حاصل ہوتی ہیں. تو حدیث میں جیسا کہ آپ نے سنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا جن چیزوں سے اللہ راضی ہوتا ہے وہ کیا ہے کہ اس کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، اور تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، تفرقہ نہ ڈالو، اور یہ کہ جو تمہارے ولی امر ہیں، حکمران ہیں، ان کی خیر خواہی چاہو. تو اس حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تین باتوں کا حکم دیا ہے، وحدت عقیدہ، وحدت مرجع اور مصدر، اور وحدت القیادہ. وحدت عقیدہ، ایک عقیدہ ہو سب کا، اس فرمان کے ذریعے ان تعبدوا اللہ ولا تشرکوا به شیئا، ایک اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. اور وحدت مرجع اور مصدر، جس کی طرف لوٹا جاتا ہے، رجوع کیا جاتا ہے، جو سورس ہے ہمارا، وہ بھی ایک ہو کہ ہم اپنی تمام مشکلات میں کس کی طرف رجوع کریں. وانتا اعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، سب کے سب اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں، اسی کی جانب رجوع کریں، تفرقہ نہ کریں. اور اس کی تشریح پہلے گزر چکی ہے حبل اللہ کی. اور وحدت قیادت، اس فرمان کے ذریعے کہ وان تناصحوا والله الله امركم، کہ جو تمہارے ولی امر ہیں ان کی خیر خواہی چاہو، اللہ نے جنہیں تمہارے اوپر حکومت دی ہے ان کی خیر خواہی چاہو. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مشہور حدیث الدین النصیحہ، دین خیر خواہی کا نام ہے. قلنا لمن یا رسول اللہ، ہم نے کہا اللہ کے رسول، کس کے لیے خیر خواہی؟ فرمایا للہ ولی کتابہ ولی رسولہ ولی ائمۃ المسلمین وعامتہم، اللہ تعالیٰ کے لیے، اس کی کتاب کے لیے، اس کے رسول کے لیے، مسلمانوں کے حکمران اور عام عوام مسلمان کے لیے. تو جو ولات امور ہیں، حکمران ہیں، ان کی خیر خواہی چاہنا، ان کے لیے نصیحت چاہنا ہے، اور ان کی اطاعت کرنا ہے معروف کاموں میں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، سورۃ النساء میں حکم ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اے ایمان والو، فرمابرداری کرو اللہ تعالیٰ کی اور فرمابرداری کرو رسول کی، اور جو تم میں سے اولی الامر ہیں، حکومت والے ہیں. اس کے ذریعے سے اجتماع حاصل ہوتا ہے، اتحاد حاصل ہوتا ہے، مسلمانوں کو قوت اور آپس میں پیار محبت، یہ چیزیں حاصل ہوتی ہیں کہ وہ جڑ کے رہتے ہیں. تو یہ تین امور ہیں، کون سے؟ وحدت عقیدہ، وحدت مصدر، اور وحدت قیادت. جب یہ مسلمانوں کے لیے جمع ہو جائیں تینوں چیزیں، تو گویا کہ ساری کی ساری خیر اور بھلائی ان کے لیے جمع کر دی گئی ہیں. اور یہ جو تین ہیں، الحمدللہ شیخ فرماتے ہیں کہ ہمارے ہاں جمع ہیں، یعنی سعودی عرب کے تعلق سے فرماتے ہیں، ہمارا عقیدہ توحید ہے، لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت اور گواہی، اس پر کاربند ہیں. فرماتے ہیں، یعنی ثابت کرتے ہیں کہ یہ توحید خالص پر قائم ملک ہے. اس کے تحت فرماتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ توحید ہے، توحید خالص ہے. ہمارے ہاں الحمدللہ ایسے شرک کے مظاہر نہیں ہیں جو دوسرے ممالک میں پائے جاتے ہیں. ہمارے ملک میں ایسے مظاہر نہیں ہیں، اور ہمارا ملک بلاد التوحید ہے، بلاد العقیدہ ہے، صحیح عقیدے پر قائم ہے، اور دعوت صحیح عقیدے کی جانب دعوت پر قائم ہے، جیسا کہ عہد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں تھا، اور یہ اس طرح رہے گا انشاءاللہ. اسی طرح ہمارے ہاں وحدت مصدر بھی ہے کہ ہم سب کتاب اللہ اور سنت اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی جانب رجوع کرتے ہیں.
تو ہم الحمدللہ کتاب اللہ اور سنت رسول کے مطابق حکم کرتے ہیں، حکومت کرتے ہیں، اپنے چھوٹے بڑے ہر معاملے میں حدود کا نفاذ کرتے ہیں، نیکی کا حکم اور برائی سے روکتے ہیں، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر اس کو جاری کرتے ہیں، حدود کو نافذ کرتے ہیں۔ تو یہ عظیم نعمت ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے، اور ہماری جو قیادت ہے الحمدللہ وہ بھی مسلمان ہیں جو کتاب و سنت پر قائم ہیں اور دعوت اللہ پر قائم ہیں۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم ہر پہلو سے کامل ہیں، لیکن جو خلل اور نقص ہے وہ ہمارے معاشرے موجود ہے، لیکن اس کی اصلاح کی جاتی ہے۔ کس طرح؟ نیکی اور تقوی کے کاموں میں تعاون کرتے ہوئے اور کتاب و سنت کی جانب رجوع کرتے ہوئے اور ایک دوسرے کی نصیحت اور خیر خواہی چاہتے ہوئے، اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل پیرا ہوتے ہوئے۔ الدین النصیحہ، یہ جو ابھی حدیث گزری، دین خیر خواہی کا نام ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی کتاب، اس کے رسول مسلمانوں کے حکمران اور عوام کے لیے۔ تو اس کا معنی یہ ہے کہ ہم اس نعمت سے تمسک اختیار کریں اور اس پر شکر ادا کریں اور ہر وہ کام کریں جو اس کی بقا کے لیے ضروری ہے اور اس کے نشو و نما کے لیے، اور جو کچھ خلل، کمی، کوتاہی اس میں آ گئی ہیں تو اس کی ہم اصلاح کی کوشش کریں ان صحیح اور سلامتی پر مبنی طریقوں کے ذریعے، نہ کہ فساد کے ذریعے۔ ایسے علاج کے طریقے جو صحیح ہوں، سلامتی والے ہوں، جس کی جانب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری رہنمائی کی ہے۔ تو یہ نعمت ہے، بہت ہی عظیم نعمت ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم اس کی محافظت کریں، اور اگر ہم اس سے تمسک اختیار نہیں کریں گے اور اسے بچانے کی حرص اور کوشش نہیں کریں گے تو ان قریب یہ ہمارے ہاتھوں سے نکل جائے گی، ضائع ہو جائے گی۔ آگے شیخ فرماتے ہیں، تفرقے بازی کے اسباب کیا ہوتے ہیں؟ اسباب التفرق، تفرقے بازی کے بہت سے اسباب ہیں، جن میں سے بڑے بڑے یہ ہیں۔ پہلا، مخالفت منہج السلف من صحابۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و اتباعہم، سلف صالحین کے منہج کی مخالفت کرنا، صحابہ کرام اور جو ان کی اتباع کرنے والے ہیں ان کے منہج پر نہ چلنا، کیونکہ جو سلف ہیں ان کا منہج ہے جس پر وہ چلا کرتے تھے، عقیدے میں ان کا منہج ہے، دعوت میں ان کا منہج ہے، نیکی کا حکم کرنے، برائی سے روکنے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر میں ان کا منہج ہے، اور لوگوں کے درمیان حکم کرنا، فیصلہ کرنا، ان میں ان کا منہج ہے۔ تو یہ سارا جو منہج ہے یہ سب کا سب جمع ہوتا ہے اللہ کی کتاب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر۔ تو یہ جو ہمارے ملک ہیں الحمدللہ اس منہج پر چلتے ہیں، ہمارے جو شہر ہیں جتنے، جیسا کہ ہر قریب اور دور کا شخص یہ بات جانتا ہے، اس کا انکار نہیں کرتا، مگر متکبر قسم کا شخص، ہمارا جو ملک ہے یہ ایک منہج سلیم پر قائم ہے اور چلتا ہے، منہج سلف صالحین پر، اپنے عقیدے میں، دعوت اللہ میں، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر میں، اور لوگوں کے درمیان فیصلے بھی اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ شریعت کے مطابق ہوتے ہیں۔ یہ سب موجود ہے الحمدللہ آج تک اس ملک میں، اور اللہ تعالیٰ کی ہم حمد اور تعریف بیان کرتے ہیں اس پہ، اس کا انکار کوئی نہیں کر سکتا سوائے متکبر شخص کے۔ آگے فرماتے ہیں شیخ، خطورت المناہج المستوردہ المخالفہ للکتاب والسنہ، باہر سے درآمد شدہ جو مناہج ہیں لوگوں نے سیکھے ہیں اور لے کر آئے ہیں، ان کا کیا خطرہ ہے؟ کتاب و سنت سے ہٹے ہوئے جو مناہج باہر سے لوگ لے کر آتے ہیں ہمارے ملک میں، لوگوں کے ذہن خراب کرتے ہیں، ان کی خطرناکی شے بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ لیکن اگر ہم یہ جو صحیح سلیم منہج ہے ہمارا اسے نہ مانیں، جس پر ہمارے سلف صالحین تھے، اور باہر سے یہاں وہاں سے مناہج پکڑ کے لاتے رہیں، تو پھر ہم تفرقے کا شکار ہو گئے، اور ہر جماعت کا اپنا اپنا منہج ہو گیا، ہر جماعت جو ہے دوسری جماعت کو غلط کہتی ہے اپنے الگ الگ مناہج کی وجہ سے۔ آخر کیوں ہے اللہ کے بندوں؟ کیا ہم ایک امت نہیں؟ کیا ہمارا دین ایک اسلام نہیں؟ کیا ہمارا منہج رسول اور منہج صحابہ نہیں؟ اور کیا ہماری جو دلیل اور مصدر اور مرجع ہیں وہ اللہ کی کتاب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں؟
تو پھر کیوں ہم ایسے مبادی اور مناہج یہاں وہاں سے پکڑ کر اپنے ملک میں لاتے ہیں؟ ہم پر واجب ہے کہ ہم اس منہج سلیم پر قائم رہیں جس پر ہم ہیں، بلکہ اسے رہنما بنا کر پیش کریں، اس کے ذریعے سے قیادت کریں سارے عالم کی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ آل عمران میں، کون تم خیر امت ان اخرجت للناس، تم وہ بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہو، تأمرون بالمعروف نیکی کا حکم کرتے ہو، وتنہون عن المنکر اور برائی سے روکتے ہو، وتؤمنون باللہ اور اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتے ہو۔ تو فرماتے ہیں تعدد المناہج سبب للتفرق، مختلف مناہج، الگ الگ مناہج کا پایا جانا ہی سبب ہے تفرقے کا۔ تو فرماتے ہیں اگر ہم تفرقہ کریں گے تو اس بات سے ہمارے دشمن خوش ہوتے ہیں، وہ اسی سے راضی ہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ الانعام میں، ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے مختلف گروہ بن گئے، لست منہم فی شیء، آپ کا ان سے کوئی لینا دینا نہیں، انما امرهم الی اللہ، ان کا معاملہ تو اللہ تعالیٰ ہی کے سپرد ہے، ثم ینبئهم بما کانوا یفعلون، پھر وہ انہیں بتلا دے گا جو وہ کیا کرتے تھے۔ اسی طرح فرمانے والی تعالیٰ ہے سورۃ المؤمنون میں، فتقطعوا امرهم بینهم زبرا، اپنا معاملہ جو ہے انہوں نے اپنے معاملے میں مختلف گروہ بن گئے یہ لوگ اور ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، کل حزب بما لدیہم فریحون، ہر گروہ اسی پر مگن اور خوش ہے جس پر وہ ہے، جو کچھ اس کے پاس ہے اسی پر مگن اور خوش ہے۔ تو بے شک اللہ تعالیٰ اس بات سے راضی نہیں ہوتا ہماری، اور نہ ہی اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بات سے راضی ہوتے ہیں ہمارے لیے، نہ ہی ہمارے جو سلف صالحین اور ائمہ ہیں وہ اس بات کو لے کر ہم سے راضی ہوتے ہیں، کبھی نہیں۔ ہمارے لیے لائق نہیں ہے کہ ہم اس میں پڑھیں، بلکہ یہی لائق ہے ہمارے لیے کہ ہم جماعت واحدہ ہوں اور کتاب و سنت سے تمسک اختیار کرنے والے ہوں، اور جتنی بھی اسلامی جماعتیں ہیں ہمارے ملک سے باہر تفرقے کا شکار ہیں، اور وہ تفرقہ کہیں ہمارے اندر سرایت نہ کر جائے اور ہمارے ممالک میں داخل نہ ہو جائے، ہمارے نوجوانوں کو خراب کرے، اور یہ جو نعمت جس میں ہم جی رہے ہیں سکھ سے اسے زائل کر دیں۔ تو یہ وہ پہلا سبب تھا۔ دوسرا سبب تفرقے بازی کا، الاستماع الی الاکاذیب ونحوها، جھوٹی باتیں اور پروپیگنڈوں کو سننا، تفرقے بازی کا جو دوسرا بڑا سبب ہے، وہ جو ہم یہ اختلافات سنتے ہیں، جھوٹے پروپیگنڈے اور چغلیاں کرنا اور اسے لوگوں میں ترویج دینا، عام کرنا جھوٹی خبروں کو تاکہ لوگوں کے درمیان فتنہ برپا ہو، پروپیگنڈا کرنا، جو ضعیف الایمان لوگ اور منافقین یا بدنیت لوگ جو کوئی غرض رکھتے ہیں اس کے خلاف، مسلمانوں اور اسلامی ممالک کے خلاف، وہ لوگ پھیلاتے ہیں، وہ یہ چاہتے نہیں کہ ہم ایک عقیدے پر جمع ہوں اور ایک دین پر جمع ہوں۔ تو ہم پر واجب ہے کہ ہم تحقیق کر لیا کریں کوئی بھی بات اور خبر ہمیں جب پہنچے، اور جلد بازی نہ کریں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں اس بات کا حکم دیا ہے کہ ہم خبر کو قبول کرنے سے پہلے اس کی تحقیق کریں، خصوصاً جو عوام امت کے عام امور کے تعلق سے ہیں، پوری امت کے تعلق سے ہیں۔ تو جتنے بھی امور ہوتے ہیں سلامتی کے، جنگ بندی کے یا جنگ کے، اور عام لوگوں کے تعلق سے جتنے بھی امور ہوتے ہیں، تعلقات عامہ کے، اس کا مرجع جس کی طرف لوٹنا چاہیے، کن کو بنایا ہے؟ ولاۃ امور کو، اور علماء کو خصوصی طور پہ، حکمرانوں اور جو علماء ہیں۔ عام لوگوں کے لیے انفرادی طور پر یہ جائز نہیں کہ ان معاملات میں مداخلت کریں، کیونکہ اس کے ذریعے سے معاملات بکھر جائیں گے، افراتفری کا شکار ہو جائیں گے، اور وحدت پارا پارا ہو جائے گی، اور جو دشمن ہیں جن کی نیتیں خراب ہیں، جو مسلمانوں کے لیے گردش ایام کی تاک میں بیٹھے رہتے ہیں، ان کو یہ موقع غنیمت ملے گا کہ وہ جو ہے اپنا کام کر جائیں۔ تو بعض ایسے امور ہیں جو مخصوص ہیں ولاۃ امور کے ساتھ، اور علماء کے، اس امت کے جو علماء ہیں ان کے اختصاص میں سے ان کی خصوصیت ہے کہ یہ ان کے ہی سپرد ہیں، لیکن جو امت کے عام افراد ہوتے ہیں
ان کے لیے لائق نہیں کہ ان چیزوں میں مداخلت کریں، کیونکہ یہ ان کے کام نہیں ہیں، اور اگر اس میں مداخلت کریں گے تو فساد اور بگاڑ کا ہی سبب بنیں گے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فرمان، وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ، جب بھی کبھی ان کے پاس کوئی بات، کوئی معاملہ امن یا خوف کے تعلق سے آتا ہے تو اسے فوراً افشا کر دیتے ہیں، پھیلا دیتے ہیں۔ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ، اور اگر یہ پھیر دیتے اسے رسول کی طرف اور جو ان میں سے اولی الامر ہیں ان کی طرف، تو یقیناً جان لیتے اس کے معاملے کی اصل حقیقت، اس میں سے استنباط کرنے والے، اس کی تہ تک پہنچنے والے۔ ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان الا قليلا، اور اگر اللہ تعالی کا فضل اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی تو ضرور پیروی کرتے تم سب کے سب شیطان کے سوائے چند لوگوں کے۔ تو رجوع کرنا جو لوگوں کو اشکال ہو جن چیزوں کے تعلق سے، امن کے، خوف، جنگ یا مسالمت اور معاہدوں وغیرہ کے تعلق سے، تو اس میں اولو الامر کی جانب جو ہے رجوع کیا جاتا ہے، اہل حل و عقد جو ہیں۔ تو امور امن ہو، امور خوف ہو، جنگ یا مسالمت ہو یا معاہدے ہوں، یہ تو ہم ذکر کر رہے تھے کہ جو امور ہیں امن کے، خوف کے، جنگ یا مسالمت کے، یا معاہدات جو ہیں، یہ مسلمانوں کے جو حکمران ہیں، اولاۃ امور ہیں، ان کے کام ہیں، اور اہل حل و عقد جو ہیں وہ ان کی تحقیق کرتے ہیں، انہیں پڑھتے پڑھاتے ہیں، اس کی جانچ کرتے ہیں، اور یہ انہی کے سپرد ہیں، انہی کا دائرہ کار ہیں، وہ اس کے اہل ہیں، اور اسی میں اللہ تعالی کی طرف سے کفایت ہیں، وہ کافی ہیں اس کے لیے۔ لیکن اگر اس میں ہر ایک کو جو ہے ہر ایک کو اجازت دے دی جائے، اس کو چھوٹ دے دی جائے کہ اس میں مداخلت کرے ہر کوئی، تو اس کے ذریعے سے معاملات بگڑ جاتے ہیں، اور بلبلا یعنی افکار میں بلبلا پیدا ہو جاتا ہے، جس سے لوگ ایک دوسرے پہ ہی سے ہی باتیں، بحث، تکرار کرنا شروع کر دیتے ہیں، جس سے مسلمانوں کے درمیان عدم اعتماد کی فضا قائم ہوتی ہے، حکومت اور عوام کے درمیان بھی عدم اعتماد ہوتا ہے، افراد اور جماعت کے درمیان بھی۔ تو لوگوں کا اڑنا بچھونا یا کام صرف یہی رہ جاتا ہے آخر میں، کہ ایک دوسرے پہ ہی جو ہے باتیں، بحثیں، تکرار اور فضولیات میں پڑتے ہیں، جس کے اور کسی نتیجے تک نہیں پہنچتے، اور ہمارے دشمن ہم سے یہی چاہتے ہیں۔ اسی طرح اللہ جل وعلا نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم تحقیق کر لیا کریں جب کوئی چیز ہمیں کسی گروہ کے متعلق، جماعتوں میں سے کسی جماعت کے، قبیلوں میں سے کسی قبیلے کے متعلق، مسلمانوں کے کسی جتھے کے متعلق، کسی گروہ کے متعلق کوئی بات پہنچے، تو ہم اس کی تحقیق کر لیا کریں۔ اگر کوئی بری خبر ان کے تعلق سے پہنچے جس کا تقاضا ہو کہ ہم ان کے خلاف لڑیں، قتال کریں اس جماعت سے، تو ہمیں چاہیے کہ اس کی تحقیق کریں، اچھے طریقے سے جانچ کریں۔ اللہ جل وعلا نے یہ ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم اس میں جلد بازی سے کام نہ لیں جب تک اچھی بھرپور تحقیق نہ کر لیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ارشاد ہے سورۃ الحجرات میں، یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین۔ اے ایمان والو، اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو، ایسا نہ ہو کہ تم کسی قوم پر لا علمی میں اس پر چڑھ دوڑو، اس پر دھاوا بول دو، اور پھر بعد میں تمہیں ندامت اٹھانی پڑے اپنے اس اقدام پر۔ یعنی جب تمہیں کوئی خبر پہنچے کسی گروہ کے متعلق، کسی قوم کے متعلق، قبیلے کے متعلق، جماعت کے متعلق،
یا لوگوں کے کسی بھی جو ہے جتھے یا گروہ کے متعلق پہنچے کہ انہوں نے ایسا کام کیا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ مستحق ہوتے ہیں اس بات کے کہ ان سے قتال کیا جائیں، تو پھر اس معاملے میں جلدی نہ کرو اور ان کے خلاف جنگ کا اعلان نہ کر بیٹھو اور ان پر جو ہے دعویٰ بول دو، بلکہ اس خبر کی صحت، اس کے صحیح ہونے کی تصدیق کرو پہلے۔ یہ جو آیت ہے ان جا اکم فا سکم بنا بین، اس کا سبب نزول ذکر کرتے ہوئے شیخ فرماتے ہیں کہ حافظ ابن کثیر رحم اللہ وغیرہ نے یہ بیان کیا ہے کہ بنی المصطلق قبیلہ جب اسلام میں داخل ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی جانب بھیجا تاکہ اپنا نمائندہ بھیجا تاکہ ان سے زکوٰۃ لے جس طرح دیگر مسلمانوں سے لی جاتی ہے، لیکن یہ خبر آئی کہ اس قبیلے نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایلچی کو آپ نے جو مندوب بھیجا تھا اسے زکوٰۃ دینے سے یہ رک گئے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے میں جلد بازی سے کام نہیں لیا اور اس قوم پر حملہ نہیں کر دیا، یہاں تک کہ اللہ تعالی نے یہ آیت نازل فرما دی۔ پھر اس قبیلے کے جو بڑے ہیں اس کے رئیس ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اس کے جو سردار تھے، معذرت کرتے ہوئے اور یہ وضاحت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہ آپ نے جو اپنا پیغام رساں بھیجا تھا، اپنا جو مندوب بھیجا تھا، اپنا نمائندہ، وہ ہماری طرف پہنچا ہی نہیں اور پیچھے رہ گیا، اور اللہ جل وعلا نے یہاں پر آپ دیکھیں کہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات سے محفوظ رکھ لیا کہ آپ جلد بازی کرتے اس معاملے میں اور اس قوم کے پر حملہ آور ہو جاتے، حالانکہ ان کا کوئی گناہ نہیں، ان کا کوئی قصور نہیں، بلکہ معاملہ تو یہ تھا کہ جسے بھیجا گیا وہ ان تک پہنچا ہی نہیں، کسی بھی اسباب میں سے، کسی سبب کی وجہ سے جو اللہ سبحانہ وتعالی جانتا ہے، تو انہوں نے زکوٰۃ کی ادائیگی سے انکار نہیں کیا تھا اور نہ ہی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی تھی۔ تو اور جاننا چاہیے کہ یہ جو آیت ہے انہی کے متعلق محدود نہیں ہے صرف اس حد سے، اس واقعے کے متعلق، کیونکہ جو عبرت ہے عام الفاظ سے لی جاتی ہے نہ کہ خصوصی سبب سے جس کی وجہ سے نازل ہوا۔ یہ قاعدہ ہے جس پر مسلمان تا قیامت چلتے رہیں گے، یعنی وجوب و تثبت، جب کوئی خبر پہنچے اس کی تصدیق کر لیا کرو، تو تحقیق کرنا، اس کے صحیح ہونے کی جانچ کرنا یہ واجب ہے جب کسی قوم کے متعلق کوئی خبر پہنچے، کسی جماعت کے متعلق، کہ انہوں نے اس قسم کی حرکت کی، ایسا کوئی کام کیا ہے جو موجب قتال ہے کہ ان سے قتال کیا جائے، تو اللہ تعالی نے ولی امر کو حکم دیا ہے، جن کے ہاتھ میں حل و عقد ہے، باغ ڈور ہے امور کی، کہ وہ اس سے متعلق تحقیق کر لیا کریں، ہو سکتا ہے کہ ان کے پاس کوئی عذر ہو جن کے بارے میں خبر پہنچی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ان کی جانب وہ جو منسوب کیا گیا وہ صحیح نہ ہو۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ان جاءکم فاسقکم بنبأ، جب کوئی فاسق تمہارے پاس خبر لائے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو۔ تو جو فاسق ہے اس کی کیا تعریف ہے، اس کا کیا مفہوم ہے اہل سنہ والجماعہ کے نزدیک؟ فاسق کا معنی ہے هو الخارج عن طاعۃ اللہ، جو اللہ تعالی کی اطاعت سے نکل چکا ہو، کیونکہ جو فسق ہے لغت میں اس کا معنی ہے الخروج عن طاعۃ اللہ، اللہ کی اطاعت سے نکل جانا، باہر نکل جانا۔ تو جو فاسق ہے اہل سنہ والجماعہ کے نزدیک وہ شخص ہے کہ جو کبیرہ گناہوں میں سے کبیرہ گناہ کا مرتکب ہوتا ہے شرک کے علاوہ،
تو اسے فاسق کہا جاتا ہے کہ اس کی عدالت ساقط ہو گئی ہے اور اس کی شہادت قبول نہیں کی جائے گی، نہ ہی اس کی خبر قبول کی جائے گی۔ یہ شخص کافر تو نہیں ہے بلکہ مومن ہے، لیکن ناقص الایمان ہے، اس کی گواہی قبول نہیں ہے اور نہ ہی وہ عادل شمار کیا جائے گا، یہاں تک کہ وہ اللہ عزوجل کے حضور توبہ کرے اپنے اس ارتکاب کیے ہوئے گناہ سے، پھر اس کی عدالت اس کی جانب لوٹ آ سکتی ہے، جیسا کہ اللہ تعالی کا فرمان ہے سورۃ النور میں، والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم ثمانین جلدا، جو لوگ پاک باز پاک دامن عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں بدکاری کی، پھر اس پر چار گواہ بھی نہیں لے کر آتے، تو انہیں 80 کوڑے لگاؤ۔ ولا تقبلوا لهم شهادة ابدا، اور کبھی بھی ان کی گواہی قبول نہ کرو۔ اولئک هم الفاسقون، اور یہی لوگ تو فاسق ہیں۔ الا الذين تابوا من بعد ذلك واصلحوا، سوائے ان لوگوں کے جو اس کے بعد توبہ کریں اور اپنے حال کی اصلاح کر لیں۔ فان الله غفور رحیم، تو بے شک اللہ تعالی بہت بخشنے والا بہت رحم کرنے والا ہے۔ آگے شیخ فرماتے ہیں کہ حرص علماء الامہ علی تثبت فی الروایہ وفی قبولہ، جو امت کے علماء ہیں وہ روایت لیتے ہوئے اس کی تحقیق کی خوب تحقیق کیا کرتے تھے، اس کی حرص کرتے تھے اس کو قبول کرنے میں۔ اسی لیے جو علماء مسلمین ہیں اور علماء روایت ہیں، جو روایت بیان کرتے ہیں آگے جو سند میں ذکر ہوتی ہے احادیث کی آثار کی، وہ روایت قبول نہیں کرتے تھے جب تک اس میں عدالت اور ضبط اور اتقان کی شرائط نہ پائی جاتی ہوں، تو وہ روایت قبول نہیں کرتے تھے ایسے لوگوں سے جو مجروح ہوں، جن کی جھر کی گئی ہے کہ وہ صحیح لوگ نہیں ہیں یا مجہول الحال ہوں، معلوم ہی نہیں کہ کون ہیں، تو یہ تب کیوں کرتے تھے؟ تاکہ تثبت یعنی تحقیق کی جائے اخبار رسول نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلقہ بیان کردہ خبروں کے تعلق سے اس کی تحقیق کی جائے، آیا وہ صحیح ہے بھی کہ نہیں۔ تو یہ اس امت کی شان ہے، شیخ فرماتے ہیں کہ وہ التثبت فی الروایہ، روایت کرنے میں تثبت سے کام لیتے ہیں۔ تو یہ اس امت کی شان ہے کہ وہ روایت جو روایات ہیں اس کی تحقیق کرتے ہیں، جو خبر دینے والے ہیں اس کی تحقیق اور باقاعدہ تصدیق کرتے ہیں کہ آیا وہ صحیح ہے کہ نہیں، کیونکہ جو خبر دینے والا ہے ہو سکتا ہے وہ فاسق ہو اور اسے صدق و سچائی کی کوئی پرواہ نہ ہو، یا کافر ہو جو چاہتا ہو کہ مسلمانوں کے درمیان پھوٹ پڑے، یا منافق ہو، یا کوئی نیک صالح شخص ہی کیوں نہ ہو لیکن اس میں اس کے جذباتی قسم کا ہو، جلد باز ہو اور غیرت کی شدت ہو، تو وہ باتیں آگے بیان کرنے میں، اخبار آگے پہنچا دینے میں، خبریں آگے پہنچا دینے میں وغیرہ تصدیق کے جلد بازی کرتا ہو، تو ہم پر واجب ہے کہ ہم خبر کی تصدیق کر لیا کریں، اگرچہ وہ کسی نیک یعنی صالحین کی طرف سے ہی کیوں نہ آئی ہو۔ تو یہ ان کے متعلق ہے جو مسلمانوں کے مختلف گروہوں جماعتوں سے متعلق یا قبائل سے متعلق ہمیں بات پہنچا کریں، مختلف برادریوں سے متعلق۔ اسی طرح جو افراد ہیں، جو عام لوگ ہیں، ان کے تعلق سے بھی جب کوئی خبر پہنچے اللہ تعالیٰ اس کے متعلق فرماتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ فتبینوا، اے ایمان والو جب تم سفر میں نکلو اللہ کی راہ میں تو تحقیق کر لیا کرو۔ ولا تقولوا لمن القى اليكم السلام لست مؤمنا، اور جو تمہیں سلام کرے اسے یہ نہ کہا کرو کہ تم مومن نہیں ہے۔ تبتغون عرض الحیات الدنیا، تم دنیا کی کچھ سامان چاہتے ہو۔ فعند اللہ مغانم کثیرہ، تو اللہ تعالی کے پاس تو بہت سی غنیمتیں ہیں۔ کذلک کنتم من قبل فمن اللہ علیکم فتبینوا، تم بھی تو پہلے اسی طریقے سے تھے،
تو اللہ تعالیٰ نے تم پر احسان کیا تو پھر تحقیق کر لیا کرو. ان اللہ کان بما تعملون خبیرا, بے شک اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہر ان باتوں سے اعمال سے باخبر ہے جو تم کرتے ہو. یہ سورۃ النساء کی آیت ہے. تو اس آیت کا شان نزول یہ ہے, شیخ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ, جو آیت ہے یہ مسلمانوں کے ایک جماعت کے متعلق نازل ہوئی جو جہاد کے لیے نکلی تھی. تو انہیں بکری کا چرواہا کوئی ملا جو اپنی بکریوں کو چرا رہا تھا. جب اس نے انہیں دیکھا تو کہا السلام علیکم, لیکن انہوں نے اس کا سلام قبول نہیں کیا اور اسے پھر بھی قتل کر دیا اور اس کی غنیمت لے لی, یہ گمان کرتے ہوئے کہ اس نے تو محض جان بچائی کے لیے اور اپنی حقیقت چھپانے کے لیے سلام کیا تھا تاکہ اس کا جو ہے جان اور مال جو غنیمت ہے وہ بچ جائے, اس لیے سلام نہیں کیا تھا کہ وہ حقیقتاً مسلمان تھا, بلکہ یہ صرف بچنے کے طور پہ اس نے اس طریقے سے کیا تھا. اس کے لیے آپ صحیح بخاری اور مسلم دیکھیں اس واقعے کے لیے. تو اللہ جل وعلا نے ان پر عتاب کیا, انہیں ڈانٹا مسلمانوں کو اور فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ, اے ایمان والو جب تم اللہ کی راہ میں سفر پہ نکلو, یعنی سفر تم للجہاد جہاد کے لیے نکلو, فتبینوا تو تحقیق کر لو, تثبتوا اور یہ نہ کہو جو تمہیں سلام کرے تو تم مومن نہیں ہے. تمہیں کس نے بتایا کہ وہ مومن نہیں ہے؟ جب تک اس کا ظاہر ایمان ہے ہمارے سامنے, وہ اسلام کو ظاہر کرتا ہے, اسلام والا سلام بھی کرتا ہے, تو واجب ہے کہ ہم پھر تحقیق کر لیا کریں, جلد بازی نہ کریں اس پر حکم لگانے میں اور یہ کہنے لگو تم لوگ لستا مؤمنا, تم مومن نہیں ہے. کس نے تمہیں اس بات کی خبر دی کہ وہ مومن نہیں ہے؟ کیا تم نے اس کا دل چیر کے دیکھا ہے؟ تو یہ جو جلد بازی ہے اللہ تعالی اسے پسند نہیں فرماتا, نہ اس جو ہے اس کا اقرار فرماتا ہے کہ یہ بات ہو, یہاں تک کہ اسے کسی کے بارے میں برداشت نہیں کیا جاتا اس قسم کی بات اگر کوئی کرے, چاہے وہ انبیاء کرام علیہ السلام کے بعد سب سے زیادہ افضل ترین لوگ یعنی صحابہ کرام ہی میں سے کیوں نہ ہو, کہ انہوں نے جب یہ جلد بازی کی تو اللہ تعالیٰ نے ان پر بھی عتاب فرمایا. اور جو قاعدہ ہے اس بارے میں کہ جلد بازی نہیں کرنی چاہیے معاملات میں اور حکم لگانے میں, وہ یہ ہے کہ حکم جو ہے ظاہر کی بنیاد پہ دیا جائے گا, یہ قاعدہ ہے اور یہ اس امت کے لیے قاعدہ ہے تا قیامت, کہ وہ امور میں احکام میں جلد بازی نہیں کرتے لوگوں پر حکم لگانے میں کہ فلاں مسلمان نہیں ہے جب تک اس کا ظاہر اسلام ہے. آخر تمہیں کیسے معلوم چلا مسلمان نہیں ہے؟ اللہ ہی ہے جو جانتا ہے اس بات کو, جبکہ جہاں تک ہمارا معاملہ ہے تو ہمارے سامنے بس جو ظاہر ہے وہی ہے جو ہمارے سامنے خیر کو ظاہر کرتا ہے, تو ہم اس سے وہ قبول کریں گے اور اس کے جو باطن کا معاملہ ہے وہ اللہ تعالیٰ کے سپرد کریں گے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امرت ان اقاتل الناس, مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے اس وقت تک قتال کرتا رہوں, حتی یقولوا, جب تک وہ یہ اس بات کا اقرار نہ کر لیں, لا الہ الا اللہ کا اقرار نہ کر لیں. فَإِذَا قَالُوهَا, جب وہ یہ کہہ دیں گے, عَصَمُوا مِنِّي دِمَاءَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ إِلَّا بِحَقِّهَا وَحِسَابُهُمْ عَلَى اللَّهِ, جب وہ یہ کہہ دیں گے تو مجھ سے اپنی جان اور اپنے مال بچا لیں گے سوائے اس کا کوئی حق بنتا ہو, کوئی شرعی حد بنتی ہو اس کو لینے کا, اور باقی کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے سپرد ہے. یہ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے. تو جو شخص اسلام کو ظاہر کرتا ہے اس پر یہ حکم نہیں لگایا جا سکتا کہ وہ مسلمان نہیں ہے, الا یہ کہ اس سے ایسی کوئی بات سرزد ہو, ایسی بات ظاہر ہو جو دلالت کرتی ہو اس کے اسلام کے صحیح نہ ہونے پر, کوئی ایسا قول ہو, کوئی ایسا فعل ہو جس کا یہ تقاضا بنتا ہو کہ وہ اسلام سے مرتد ہو گیا ہے. اور یہ بھی کہا گیا اس آیت کے تعلق سے کہ یہ اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ, اللہ تعالیٰ ان سے اور ان کے والد سے راضی ہو, رضی اللہ عنہما, ان کے متعلق نازل ہوئی ہیں. اس طور پہ کہ جو اسامہ ہیں انہوں نے کفار میں سے ایک شخص کو طلب کیا تاکہ اسے قتل کریں, اس کا پیچھا کیا, جب اسے پا لیا, اسے پکڑ لیا
تو اس کافر نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ، لیکن اسامہ رضی اللہ عنہ نے جلدی کی اور اسے قتل کر دیا اس کے بعد بھی کہ اس نے کہا تھا کہ لا الہ الا اللہ۔ یہ خبر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی، اس کا علم ہوا، تو شدید طریقے سے اس کا انکار کیا، ان پہ رد کیا آپ نے، اور فرمایا اقتلتہ بعد ما قال لا الہ الا اللہ، کیا تو نے اسے لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد بھی قتل کر لیا؟ اور یہ بات مقرر بار بار آپ فرماتے رہے۔ تو انہوں نے عرض کی کہ اے اللہ کے رسول، انما قالها، اس نے تو صرف اس لیے کہا تھا، یتسطر بها، تاکہ اس کے ذریعے سے بچ جائے، بچاؤ کریں اور میری تلوار سے بچ جائیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا هل شققت عن قلبي، کیا تو نے دل چیر کے دیکھا تھا اس نے اس وجہ سے کیا؟ تو آپ یہ بات دہراتے رہے اقتلت بعد ما قال لا الہ الا اللہ، اور یہ کہا کہ وماذا تفعل بلا الہ الا اللہ اذا جاءت يوم القيامه، تو کیا کرے گا اگر بروز قیامت لا الہ الا اللہ آ جائے، اس نے جو پڑھا تھا، کیا جواب بنے گا تیرا؟ تو اس وقت جو ہے اسامہ رضی اللہ عنہ کو شدید ندامت ہوئی، یہاں تک کہ کہا کہ تمنیت انی لم اکن اسلمت قبل ذلک الیوم، میں نے یہ تمنا کی کاش اس سے پہلے مسلمان نہ ہوا ہوتا، یعنی یہ احکام مجھ پہ لاگو نہ ہوتے، یہ نہ سننا پڑتا بعد میں ہوتا۔ تو یہ تفسیر ابن کثیر میں آپ اس کی تفصیل دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ ایک عظیم سبق ہے اس امت کے لیے کہ وہ امور میں جلد بازی نہ کریں، یہاں تک کہ تحقیق اور تصدیق کر لیا کریں اور حق ان کے لیے واضح ہو جایا کریں۔ آگے فرماتے ہیں شیخ، اثر التصرع ونتائجه بالنسبة للدماء والاعراض مثال ذلك قصة الافك، قصہ افق جو ہے جس میں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ پر تہمت لگائی گئی تھی، اس تعلق سے اس کو بطور مثال پیش کیا شیخ نے کہ اگر جلد بازی ہم کرتے ہیں تو اس کے کتنے برے نتیجے نکلتے ہیں لوگوں کی جان اور عزتوں کے تعلق سے۔ یعنی ہمیشہ جو جلد بازی ہے وہ ندامت پر ہی اس کا اختتام ہوتا ہے، اور ایسی چیزوں پر جو جس کا انجام یعنی ناقابل ستائش ہوتا ہے، جس کے انجام کی تعریف نہیں کی جا سکتی۔ تو یہ آپ نے اس سے پہلے والا جو واقعہ سنا اسامہ رضی اللہ عنہ کے تعلق سے، وہ جان کے تعلق سے تھا کہ جلد بازی کرنے سے کیا ہوا، اور ابھی جو ہم ذکر کر رہے ہیں وہ عزت کے تعلق سے ہیں، مسلمانوں کی عزتوں کے تعلق سے۔ جائز نہیں ہمارے لیے کہ ہم اس پہ جلد بازی کریں اور جو پروپیگنڈا کیے جاتے ہیں، افواہیں پھیلتی ہیں، جلدی سے اسے قبول کر لیں، جھوٹی افواہیں جو پھیلائی جاتی ہیں۔ اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو یہ واقعہ عفق تھا جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بیان کیا اپنی کتاب مجید میں، کہ منافقوں نے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ پر تہمت لگائی اس چیز کی جس سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو پاک قرار دیا۔ فرمانے والی تعالیٰ ہے سورۃ النور میں، لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا وقالوا هذا افك مبين، کیوں نہ جب یہ خبر سنی تھی انہوں نے تو مومنین مرد اور مومنین عورتیں جو ہیں وہ گمان کرتے اپنے بارے میں اچھائی کا، وقالوا هذا افك مبين، اور کہتے کہ یہ تو بالکل جھوٹ افترا ہے کھلم کھلا، لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، پھر کیوں نہ یہ لوگ لے کر آئے اس پر چار گواہ، فإذا لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون، بس اگر یہ لوگ اس پر گواہ نہیں لے کر آتے تو یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہی لوگ جھوٹے ہیں۔ یہاں سے لے کر آگے جتنی بھی آیات ہیں، یہ آیت 12-13 اور بعد کی آیات آخر میں فرمایا آیت نمبر 16-17 میں، ولولا اذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا ان نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم، اور کیوں نہ جب سنا تم لوگوں نے تو کہتے فوراً کہ ہمارے لیے لائق نہیں کہ اس قسم کی ہم بات کریں، اور اللہ تعالیٰ پاک ہے اور یہ بہت بڑا بہتان ہے۔ يعيدكم الله ان تعودوا لمثله ابدا، اللہ تعالیٰ تمہیں جو ہے وعد کرتا ہے اور تمہیں خبردار کرتا ہے کہ آئندہ کبھی ایسی حرکت نہ کرنا،
نہ دہرانا یہ واپس سے کبھی بھی. ان کن تم مؤمنین, اگر تم واقعی مؤمنین ہو. تو ایک مسلمان کے بارے میں جو اصل ہے وہ عدالت ہے, اور ایک مسلمان کے بارے میں جو اصل ہے اس کا بری اور پاک ہونا ہے. ہم جلد بازی نہ کریں کسی پر برائی کی تہمت لگانے میں, یا کسی فحاشی کے ارتکاب کی تہمت لگانے میں, اور نہ ہی اس کے متعلق کوئی خبر قبول کرنے میں, بلکہ غایت درجے ہمیں اس میں تحقیق سے کام لینا چاہیے. اور جو یہ جو قصہ عفق ہے جھوٹ ہے, اس میں جھوٹ بالکل ہی ظاہر تھا, کیونکہ یہ ممکن ہی نہیں کہ اللہ کے نبی کی زوجہ ہوں اور ان کی اس قسم کی خصلت ہو, اس قسم کی ان کی صفت ہو, یہ نہیں ہو سکتا. کیونکہ اللہ تعالی نے اپنے نبی کے لیے طیبات پاکیزہ خواتین ہی چنی. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ النور میں, الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات, گندی عورتیں گندے مردوں کے لیے ہیں, گندے مرد گندی عورتوں کے لیے ہیں. والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات, اور اچھی عورتیں اچھے مردوں کے لیے ہیں, اچھے مرد اچھی عورتوں کے لیے ہیں, پاک مرد پاک عورتیں. اولئک مبرؤون مما یقولون, یہ جو کہتے ہیں وہ ان سے بری ہیں, پاک ہیں, مبرہ ہیں. لہم مغفرۃ ورزق کریم, ان کے لیے بخشش ہے اور عزت والی روزی ہے اللہ تعالی کی طرف سے. تو یہ سورۃ النور کی آیات ہیں. قصہ عفق میں جو جھوٹ تھا وہ بالکل ظاہر تھا, اسی لیے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ النور میں, لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا, کیوں نہیں جب سن لیا تھا تم نے, جب یہ بات سنی تھی تو مومن مردوں اور عورتوں نے اپنے بارے میں خیر کیوں نہ سوچا. شیخ کہتے ہیں اس کا معنی کے بارے میں یہ کہا گیا کہ مسلمانوں کے جو نفوس ہیں, مسلمانوں کی جو ذات ہے, وہ ایک جان کی طرح ہیں. اگر آپ اپنے کسی بھائی کے متعلق کوئی افواہ سنتے ہیں تو اس کو یوں شمار کریں یا یوں سمجھیں گویا کہ وہ آپ کے متعلق ہیں, کیونکہ مسلمان امت واحدہ ہیں, ایک جسم کی طرح ہیں. اس تعلق سے علامہ محمد جمال الدین قاسمی کی تفسیر میں آپ محاسن التاویل میں ایک اچھا کلام ہے, وہ پڑھ سکتے ہیں. شیخ فرماتے ہیں اس کی تاریخ میں, تو یہاں پر جو ہے اسی لیے فرمایا, یعنی اپنے بارے میں کیوں اچھا گمان نہیں کیا, حالانکہ دوسروں کے بارے میں خبر ہے. یعنی جو دوسروں کے بارے اپنے بارے میں سوچتے ہو وہی مومن کے بارے میں سوچتے ہیں, ایک جسم کی طرح ہیں, جو ہے کہ ایک ہی کا حکم ہے ان کا. جیسا کہ اس فرمان میں بھی فرمایا سورۃ النساء میں, ولا تقتلوا انفسکم, اپنے آپ کو نہ مارو, اپنے آپ کو قتل نہ کرو. اس کا معنی یہ بھی ہے کہ ایک دوسرے کو قتل نہ کرو, بعضکم بعضا, ایک دوسرے کو قتل نہ کرو. اسی طرح اللہ تعالیٰ کا فرمان فسلموا علی انفسکم سورۃ النور میں, اپنے آپ پر سلام کرو, مطلب یہ ایک دوسرے کو سلام کرو. تو مومنین جو ہیں ایک نفس کے جیسے کہلائے جاتے ہیں, شمار کیے جاتے ہیں. اور اس کے معنی میں یہ بھی کہا گیا اللہ عالم کہ اگر مومن اس قسم کی کوئی افواہ سنتا ہے تو وہ اس کو اپنے اوپر لگا کر دیکھے, اپنے اوپر لاگو کر کے, اپنے اوپر چسپہ کر کے دیکھے, کیا وہ اپنے بارے میں اس قسم کی بات آئے تو اس سے راضی ہوگا کہ کوئی اس کے بارے میں یہ کہے, کوئی اس کی عزت پر کیچڑ اچھالے اور اس پر جو ہے تہمت لگائے برائی کی. آپ کبھی بھی اس سے راضی نہیں ہوں گے اپنے بارے میں, تو پھر کیسے اپنے دوسرے بھائی مسلمانوں میں سے جو دوسرا بھائی ہے اس کے لیے آپ یہ راضی ہوتے ہیں. تو یہ مسلمانوں کی عزت کے متعلق تھا, واجب ہے کہ ان کی اس کی حفاظت کی جائے, اور اس قسم کی پھیلائی گئی افواہوں کی تصدیق نہ کی جائے, اور اس قسم کی خبروں کی بغیر اس کی تصدیق کے, بغیر اس کی تحقیق کے تصدیق نہ کی جائے. یہاں تک کہ اگر ثابت بھی ہو جائے کہ مسلمان سے کوئی جرم صادر ہوا ہے یا وہ کسی گناہ جرم میں مبتلا ہوا ہے حقیقتاً عملاً, پھر بھی جو ہے واجب ہے کہ اس کی ستر پوشی کی جائے, اس پہ پردہ رکھا جائے, اسے رسوا نہ کیا جائے, پھیلایا نہ جائے لوگوں کے درمیان, کیونکہ مسلمان تو ایک جسم کی طرح ہیں.
تو پھر اس کا کیا حال ہوگا کہ جو خبر پوری کی پوری ہی جھوٹ ہو اور سارے کے سارا ہی بہتان ہو، اس سے بھی شدید حال ہوگا. تیسرا سبب تفرقے کے اسباب میں سے تنقص المسلم وسوء الظن، مسلمان کی توہین کرنا اور اس کے بارے میں بدگمانی رکھنا. تو تیسرا سبب ہے مسلمان کی تنقید سے شان کرنا جو کہ تہمت سے کم تر ہے، تو یہ بھی جائز نہیں ہے. جائز نہیں ہے کہ مسلمان کے بارے میں بدگمانی رکھی جائے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ الحجرات میں، یا ایہا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منہن. فرمایا کہ ایمان والو، لا یسخر قوم من قوم، کوئی قوم دوسری قوم کا مذاق نہ اڑائے. عسى ان یکونوا خیرا منہم، ہو سکتا ہے وہ ان سے بہتر ہو. ولا نساء من نساء، اور نہ عورتیں دوسری عورتوں کا مذاق اڑائے. عسى ان یکن خیر منہن، قریب ہے کہ وہ ان سے زیادہ بہتر ہوں. ولا تلمزوا انفسکم، اور ایک دوسرے کی عیب جوئی نہ کرو. ولا تنابزوا بالالقاب، ایک دوسرے کو برے القاب بھی نہ دو. بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، ایمان لانے کے بعد فسق و فجور میں نام پیدا کرنا کتنی بری بات ہے. ومن لم یتب، اور جو توبہ نہ کرے. فاولئک هم الظالمون، یہی لوگ ظالم ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، اے ایمان والو بہت سے گمانوں سے بچو. ان بعض الظن اثم، بے شک بعض گمان تو گناہ ہوتے ہیں. ولا تجسسوا، اور نہ تجسس کرو. ولا یغتب بعضکم بعضا، اور نہ ایک دوسرے کی غیبت کرو. ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ، کہ تم میں سے کوئی پسند کرتا ہے کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے، اسے تو تم ناپسند کرتے ہو. واتقوا اللہ، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو. ان اللہ تواب الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بہت توبہ قبول کرنے والا، بہت رحم کرنے والا ہے. تو یہ ساری کی ساری نہیں ہے، یعنی منع کردہ باتیں ہیں کہ مسلمانوں کی تنقید سے شان کی جائے، ان کی توہین کی جائے، یا ایسوں کی بات سنی جائے جو ان کی توہین کر رہا ہے غیبت کے ذریعے، چغلی کے ذریعے، یا اس کے علاوہ دیگر چیزوں کے ذریعے. اسی لیے اللہ جل وعلا نے غیبت کو حرام قرار دیا ہے. ولا یغتب بعضکم بعضا، غیبت کی تعریف کیا ہے؟ غیبت کی تعریف یہ ہے جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی کہ اتدرون ما الغیبہ، کیا تم جانتے ہو غیبت کیا ہے؟ قالوا اللہ ورسول عالم، انہوں نے کہا اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں. قال ذکرک اخاک بما یکرہ، اپنے بھائی کا ایسے ذکر کرنا جو اسے ناپسند ہو. قیل افرائیت ان کان فی اخی معقول، کہا گیا کہ اگر جو میرا بھائی اس کے اندر یہ بات موجود ہو تو کیا پھر بھی؟ فرمایا ان کان فیہ ما تقول فقد اغتبتہ، اگر اس کے اندر یہ چیز موجود ہے برائی تو یہی تو غیبت ہے، تم نے غیبت کی یقیناً. وَإِن لَمْ يَكُنْ فِيهِ فَقَدْ بَحَدَّ، اور اگر اس کے اندر یہ موجود نہیں تھی تو پھر تو بہتان باندھا. دونوں صورتوں میں یہ برائی ہے. تو یہ صحیح مسلم، ابو داؤد اور ترمذی کی روایت ہے. اور جو النمیمہ ہے، چغل خوری، اس کی کیا تعریف ہے؟ نمیمہ ہے نقل الحدیث بین الناس علی وجہ الافساد بینہم، لوگوں کے درمیان یہاں کی بات وہاں پہنچانا، لگائی بجائی، تاکہ ان کے درمیان بگاڑ پیدا ہو، فساد پیدا ہو، ان میں لڑائی جھگڑا ہو. اس طریقے سے جو ہے ایک دوسرے کو بگاڑنے کے لیے یہاں کی بات وہاں پہنچانا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس کے تعلق سے سورۃ القلم میں، ولا تطع کل حلاف مہین، نہیں بات ماننا ہر بہت زیادہ قسمیں کھانے والے ذلیل شخص کی. حماز مشاء بنمیم، جو بہت تانے دینے والا ہے اور چغل خوری کے لیے دوڑ دھوپ کرتا پھرتا ہے. اور اس سے زیادہ شدید ترین حالت
بری ترین حالت اس شخص کی ہے جو طلاب العلم ہیں اور داعیان دین ہیں ان کے درمیان یہ حرکتیں کرتا ہے کہ ان کے درمیان فساد اور بگاڑ پیدا ہوں، تاکہ جو مسلمانوں کی جو جماعت ہے ان کا اکٹھ ہے وہ پارا پارا ہو، اور تاکہ ایک دوسرے سے وہ نفرت کریں، بغض کریں۔ جو اس طریقے کی حرکت کرتا ہے یہ نمام ہے، چغل خور ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ایسے شخص کی تصدیق کرنے سے سختی سے منع کیا ہے اور اس کی بات ماننے سے، اگرچہ وہ قسمیں ہی کیوں نہ کھائے اپنی بات پر اللہ تعالیٰ کی۔ اپنے اس فرمان کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اس سے بھی منع کیا ہے کہ ولا تطیع کل حلاف مہین، نہیں بات ماننا ہر قسمیں کھانے والے ذلیل شخص کی، حماد مشاء بنمیم، جو بہت تانے دینے والا اور چغل خوری کرتا پھرتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا لا يدخل الجنة نمام، جنت میں چغل خور داخل نہیں ہوگا۔ یہ مسند احمد اور صحیح مسلم کی روایت ہے۔ آگے شیخ فرماتے ہیں کہ اثر النمیمتی و ضررها، چغل خوری کے کیا آثار ہیں اور اس کے کیا نقصانات ہیں۔ اس کے جو آثار ہیں وہ یہ ہیں کہ جو چغل خور ہے وہ ایک گھنٹے میں وہ کام کر لیتا ہے جو جادوگر ایک سال میں نہیں کر پاتا، کیونکہ النمیمہ بھی سحر میں سے ہیں، جادو میں سے ہیں، یعنی اس کا کام جادو جیسا ہی ہوتا ہے۔ کیونکہ جادو کیا ہوتا ہے، وہ لوگوں کے درمیان بغض و نفرت پیدا کر دیتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ البقرہ میں فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ، تو وہ جو لوگ تھے یہود، وہ ان دو فرشتوں سے جو آزمائش کے لیے بھیجے گئے تھے ان سے وہ کچھ سیکھتے تھے جس کے ذریعے سے وہ مرد اور اس کی بیوی میں جدائی ڈال دیں، یعنی جادو السحر۔ تو جو جادو ہوتا ہے وہ دلوں میں جدائی ڈالتا ہے اور نفرتیں کے بیج بوتا ہے۔ اسی طریقے سے جو چغل خوری ہے یہ جادو سے بھی زیادہ شدید تر ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس کی وجہ سے بہت بڑی جنگیں برپا ہو جائیں، اس نمام کی چغل خور کی وجہ سے ہو سکتا ہے مسلمانوں کے درمیان باقاعدہ تفرقہ بازی ہو جائے اور ایک دوسرے سے نفرت کریں اس نمام کی وجہ سے، اس چغل خور کی وجہ سے، اور پڑوسی آپس میں بائیکاٹ کر لیں اور ایک ہی گھر کے فرد آپس میں ایک دوسرے سے نفرت کریں، اس کی سبب سے ان میں پھوٹ پڑ جائیں اس نمام اور چغل خور کے سبب سے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈریں اور اس قسم کے جو نمامین ہیں، جو چغل خور لوگ ہیں، ان سے بچیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب دو قبروں کے پاس سے گزرے انہما لیعذبان وما یعذبان فی کبیر، ان دونوں کو ضرور عذاب ہو رہا ہے اور جس چیز کی وجہ سے عذاب ہو رہا ہے وہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی، یعنی ان سے بچنا آسان تھا اگر بچنا چاہتے۔ لیکن فرمایا کہ بلا انہ کبیر، لیکن کیوں نہیں، بڑی بات ہے واقعی، یعنی سوچا جائے تو بڑی بات ہے۔ اما حدوہما فکان یمشی بالنمیمہ، جہاں تک ایک کا معاملہ ہے تو وہ چغل خوری کرتا پھرتا تھا، واما الاخر فکان لا یستبری من بولہ، جبکہ جو دوسرا ہے وہ اپنے پیشاب سے نہیں بچتا تھا، اس کی چھینٹوں سے۔ یہ صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یدخل الجنت نمام، چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ یہ حدیث پہلے گزر چکی ہے۔ ایک دوسری روایت میں لا یدخل الجنت قطات، اور قطات کا معنی بھی نمام ہے، اور یہ بخاری و مسلم کی روایت ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ولا یغتب بعضکم بعضا، سورۃ الحجرات، ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو، یہ ساری کی ساری جو باتیں ہیں اس لیے ہیں تاکہ مسلمانوں کی جو ہے مسلمانوں کی صلاح اور فلاح اور ان کی جماعت جو ہے وہ قائم رہے، اس کی بقا رہے اور ان میں تفرقہ نہ ہو۔ چنانچہ جتنے بھی یہ کام ہیں، مذاق اڑانا اپنے چاہے اشاروں سے ہو یا زبان کے ذریعے سے ہو، تان و تشنی کرنا، عیب جوئی کرنا، مختلف نام اور القاب دینا برے، اور مسلمانوں کے بارے میں بدزنی کرنا، تجسس کرنا، ان کی جو چھپی چیزیں اور پردے کی چیزیں عورات ہیں ان کی ٹوہ میں رہنا، ٹوہ میں لگے رہنا مسلمانوں کے ناحق اور غیبت کرنا، یہ ساری کی ساری جو ہیں
یہ ایسی آفات ہیں جو اجتماعی طور پر مسلمانوں کی جو جماعت ہے اس میں تفرقے کا سبب بنتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے اجتماع کا, اور اس کی جو رسی ہے اللہ تعالیٰ کی اس کو مضبوطی سے پکڑنے کا, علیہ السلام بحبل اللہ. ساتواں سبب شیخ ذکر کرتے ہیں اتحاد اور بین المسلمین, مسلمانوں کا آپس میں مقاطعہ کرنا, ایک دوسرے سے بات نہ کرنا, جو ہے کنارہ کشی اختیار کرنا, بائیکاٹ کرنا. اور جو حجر ہے اس کا معنی ہے الترک والابتعاد, چھوڑ دینا کسی کو, اس سے دور رہنا, اس سے پرہیز کرنا, ایک شخص کا دوسرے شخص سے کہ اس سے وہ بات نہیں کرتا, اس سے تعلقات منقطع کر لیے ہیں. تو شیخ فرماتے ہیں متى يجوز الحذر ومتى لا يجوز, کب حجر کرنا بائیکاٹ کرنا جائز اور کب نہیں. سب سے پہلے جو حجر ہے بائیکاٹ کرنا ہے, اس کا حکم کافر اور مشرک کے تعلق سے. جہاں تک کافر و مشرک کا تعلق ہے تو ان سے مکمل طور پہ حجر کیا جائے گا, جیسا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ المزمل میں واحجرہم حجرًا جمیلا, ان سے حجر کریں اچھے خوبصورت طریقے سے حجر کیا جانا, یعنی اچھے طور پر جو ہے ان سے مقاطعہ کریں, ان سے بیکاٹ کریں اور اللہ سبحانہ انہیں چھوڑ دیں. سورۃ المدثر میں فرمایا والرجز فاحجر, اور جو رجز ہیں جو ناپاکی ہے, پلیدگی ہے, گندگی ہے, اس سے اسے چھوڑ دیں, اس سے بھی حجر کریں, اسے چھوڑ دیں. اور الرجز کا معنی ہے الاصنام وحدہا, بت اور بت پرست لوگ, مشرک جس کا جو شرک کرتے ہیں جن چیزوں کو, اور مشرکین خود. اور یہ جو تفسیر ہے یہ ابن عباس رضی اللہ عنہ اور دیگر تابعین سے ثابت ہے, تفسیر ابن کثیر میں آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو یہ حکم دیا کہ بت اور بت پرستوں اور ان کی عبادت کرنے والے مشرکوں کو چھوڑ دیں, ان کو ترک کر دیں, ان سے حجر کریں. چنانچہ جو کافر و مشرک ہیں اس سے مکمل طور پہ بائیکاٹ کیا جائے گا جب تک وہ اسلام نہیں لے آتا اور اللہ کے دین میں داخل نہیں ہوتا. دوسرا جو ہے وہ ایک مسلمان گنہگار عاصی یعنی گنہگار کے حق میں حجر کرنا, اسے چھوڑنے کا کیا حکم ہے. شیخ فرماتے ہیں کہ ایک جو مسلمان ہے اگر وہ کبیرہ گناہوں میں سے کسی کبیرہ گناہ کا مرتکب ہوتا ہے اور اسے نصیحت کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہوتا اور وہ اپنی معصیت نافرمانی میں لگا رہتا ہے, تو پھر اس کا علاج اور اس کا علاج جو ہے وہ حجر کرنا, اس سے تعلق توڑنے سے اس کا علاج بنتا ہے. تو اس سے جو ہے اس سے حجر کرنا اگر اس کے علاج کا سبب بنتا ہے اور اس سے امید, اس کے توبہ کی امید ہوتی ہے کہ اگر اس کو چھوڑ دیا جائے, اس سے بائیکاٹ کیا جائے, تو کیا جائے گا. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعض صحابہ سے حجر کیا تھا, ان تین سے کیا تھا جو پیچھے رہ گئے تھے جہاد سے, پوری 50 راتیں ان سے حجر کیا اور لوگوں کو بھی حکم دیا کہ ان سے بائیکاٹ کریں, انہیں چھوڑ دیں, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ ان کی جانب متوجہ ہو, ان کی توبہ قبول کریں. اسی تعلق سے سورۃ التوبہ میں آیات نازل ہوئی وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا, اور ان تین اور وہ تین لوگ جن کا معاملہ ملتوی کر دیا گیا تھا, حتی اذا ضاقت علیہم الارض بما رحبت, یہاں تک کہ زمین اپنی فراخی کشادگی کے باوجود ان پر تنگ ہو گئی, وضاقت علیہم انفسهم, اور ان کے اپنے نفس میں تنگی پیدا ہونے لگی, جان پر بنائی, وظنوا ان لا ملجأ من اللہ الا الیہ, اور انہیں یقین ہو گیا کہ اللہ تعالی کی جانب رجوع کیے بغیر کوئی جائے پناہ نہیں ہے اب. ثم تاب علیہم لیتوبوا, پھر اللہ تعالی نے اپنی مہربانی کے ساتھ ان کی طرف توجہ فرمائی تاکہ وہ توبہ کریں. ان اللہ هو التواب الرحیم, بے شک اللہ تعالی ہی تو ہے بہت توبہ قبول کرنے والا, بہت رحم کرنے والا. تو اگر کسی گنہگار سے حجر کیا جاتا ہے جس میں مصلحت ہو, راجع گمان ہو کہ اس سے مصلحت حاصل ہوگی, کیسی مصلحت کہ وہ توبہ تائب ہو جائے, توبہ کر لے, اس کو شرم آئے, وہ شرمسار ہو اور اپنے گناہوں سے چھوڑ دے, رجوع کر لیں, تو پھر اس کے حق میں بائیکاٹ کرنا, حجر کرنا مطلوب ہے.
لیکن اگر اس سے حجر کرنے میں اس مزید شر میں اضافہ ہو، مزید وہ برا ہو جائے، مزید نافرمانی میں بڑھ جائے اور ڈھیٹ بن جائے، تو پھر اس صورت میں جائز نہیں ہے کہ اس سے حجر کیا جائے، بلکہ نصیحت اور اس سے جاری رکھی جائے، اس کا معاملہ کھلا رکھا جائے، اس کے ساتھ بیٹھا جائے، شاید کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے، یا کم از کم ہدایت نہ بھی ہو تو اس کے شر میں تخفیف ہو، کمی ہو. تیسرا جو ہے وہ ایک مومن مستقیم جو دین پر صحیح طور پہ استقامت پر چل رہا ہے مومن، اس سے حجر کرنا. ایک مومن جو استقامت پر ہے اس سے حجر کرنا حرام ہے، یعنی اس سے کوئی ایسی چیز صادر نہیں ہوئی یعنی معصیت اور نافرمانی کی، اور وہ استقامت پر ہے مومن، تو اس سے حجر کرنا حرام ہے. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے سختی سے منع کیا ہے کہ ایک دوسرے سے بے رخی کرنا یا ایک دوسرے سے بائیکاٹ کرنا. تو فرمایا لا تحاسدو، ایک دوسرے سے حسد نہ کرو، ولا تقاطعو، ایک دوسرے سے قطع تعلقی نہ کرو، ولا تدابرو، ایک دوسرے سے بے رخی نہ کرو، وکونوا عباد اللہ اخوانا، اور اے اللہ کے بندو آپس میں بھائی بھائی بن جاؤ. ولا یحل لمسلم ان یحجر اخاہ فوق ثلاث، کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ اپنے بھائی سے تین دن سے بڑھ کر حجر کرے، بائیکاٹ کرے، جیسے یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے. یعنی اگر ضروری ہی ہو گیا ہو تو پھر زیادہ سے زیادہ تین دن ہونا چاہیے، جو اس سے اوپر جائے گا تو وہ جائز نہیں ہے. اگر یہ جو بائیکاٹ کیا جانا ہے دنیاوی کسی معاملے کی وجہ سے ہو، مثلا کوئی انسان آپ پر ظلم کرے، یا آپ کے مال میں سے کوئی چیز ہتھیا لیں، یا آپ پر زیادتی کرے کسی بھی دنیاوی چیز کے سبب سے اور آپ کو اس پر غصہ ہو، تو پھر آپ کو سب سے پہلے تو یہ چاہیے کہ برائی کا بدلہ اچھائی سے دے کے اس کو رفع دفع کریں. لیکن اگر نہ ہوتا ہو اور یہ کرنا ضروری ہو کہ اس سے ناراضگی ہے ظاہر کرنی ہی ہو، تو پھر تین دن سے بڑھ کر نہیں کر سکتے. اس کے بعد آپ پر حرام ہے کہ تین دن سے بڑھ کر بائیکاٹ کریں، کیونکہ وہ مسلمان ہے. تو جو حجر ہے، بائیکاٹ کیا جانا ہے، ان کی کتنی قسمیں بنی؟ ایک وہ ہے جو دائمی ہمیشہ کے لیے ہیں، وہ مشرک سے ہیں، اور ایک بقدر حاجت ہے جو ایک گنہگار سے ہیں مسلمان، یہاں تک کہ وہ توبہ کریں، اور ایک ایسی ہے کہ جو جائز نہیں ہے ایک مسلمان سے حجر کرنا دنیاوی امور کی وجہ سے، اس سے بائیکاٹ کیے رکھنا، کیونکہ مسلمانوں سے جو مطلوب ہے وہ تو اجتماع ہے اور تعاون کرنا ہے نیکی اور تقوی کے کاموں میں اور خیر کے کاموں میں، ایک دوسرے سے جڑے رہنا ہے. اور جو آپس میں قطع تعلقی کرنا ہے، یہ شیاطین الانس والجن کے سبب سے ہوتا ہے کہ جو مسلمانوں میں پھوٹ ڈالتے ہیں، ان کی جماعت میں تفرقہ ڈالتے ہیں، ان کے جو اجتماعی کلمہ انہیں حاصل ہے اسے توڑ پھوڑ کی کوشش کرتے ہیں. پھر شیخ آگے ذکر کرتے ہیں حوادث من السیرہ فیہا دروس و عبر، سیرت میں سے بعض واقعات کا ذکر جس میں ہمارے لیے اسباق ہیں اور عبرتیں ہیں. اسی تعلق سے فائدہ ذکر کرتے ہیں ایک مسلمان کی عزت کا دفاع کرنے کا. کعب ابن مالک کا جو واقعہ ہے کہ وہ غزوہ تبوک سے جب پیچھے رہ گئے تھے اس وقت جو کچھ ہوا، تو شیخ فرماتے ہیں کہ عہد نبوی میں بعض ایسے واقعات ہوئے کہ جن میں ہمارے لیے نصیحت و عبرت ہے. ان میں سے یہ بھی ہے کہ غزوہ تبوک میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اس کے لیے، تو کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ پیچھے رہ گئے. تو جب ان کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تبوک پہنچ کر پوچھا، تو شخص نے کہا اے اللہ کے رسول، یعنی کہا کہ حبسہ برداہ والنظر فی اطفئیہ، یا اس جیسے کوئی دوسرے کلمات کہے جس میں اس صحابی پر جرح کی گئی تھی، تجریح تھی. تو معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے اس کا رد کرتے ہوئے اور انکار کرتے ہوئے
کہ بھی سما قلتا کتنی بری بات ہے جو تو نے کی ہے، واللہ یا رسول اللہ، اللہ کی قسم اللہ کے رسول، ما علمنا علیہ الا خیرا، ہم ان کے بارے میں سوائے خیر کے کچھ نہیں جانتے. یہ قصہ کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ کا جو غزوہ تبوک سے پیچھے رہ گئے تھے، صحیح بخاری اور مسلم میں آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ جو شخص تھا اس نے اپنے مسلمان بھائی کی عزت کا دفاع کیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تصدیق کی کہ انہوں نے صحیح کیا، اس بات کا اقرار کیا ان کے. تو یہاں ایک ہمیں معلوم چلتا ہے کہ ایک مسلمان کے لائق ہیں کہ وہ اپنے بھائی کی عزت کا دفاع کریں، اس کی حمایت کریں. اور یہ ایک عزت و شرف پہ مبنی جو موقف اختیار کیا گیا ہے اور کیا جانا چاہیے، اس قسم کا جو موقف اختیار کرتے ہیں، اگرچہ مسلمان اگر آج مسلمان اس کو اختیار کریں اور ایک دوسرے کی عزتوں کا دفاع کرنے لگیں اپنے بھائیوں کی، تو اس قسم کے جو چغل خور ہیں ان کا فتنہ آپ ہی ختم ہو جائے گا، اور یہ باز آ جائیں گے، اور ایسے لوگ بھی باز آ جائیں گے جو انتظار میں رہتے ہیں مسلمانوں کے درمیان دشمنی اور عداوت کے بیچ بونے کے لیے، اس کی تاک میں رہتے ہیں. دوسرا واقعہ سیرت میں سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع فرمانا اس شخص کی عزت کا جو لا الہ الا اللہ کہتا ہے اللہ تعالی کے چہرے کے لیے، لوجہ اللہ، اس کی رضا مندی کے لیے. ایک دوسرا واقعہ وہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بعض صحابہ کی زیارت کو نکلے، اور آپ کے ساتھ اکابرین صحابہ کی جماعت بھی تھی. جب جنہیں ملنا تھا وہاں بیٹھے تو پوچھا کہ اینا فلان، فلان کا ہیں، تو بعض حاضرین نے کہا کہ انہ منافق لا يحب اللہ ورسولہ، وہ تو منافق ہے، اللہ اور اس کے رسول سے محبت نہیں کرتا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ حرم علی النار من قال لا الہ الا اللہ یبتغی بذلک وجہ اللہ، بے شک اللہ تعالی نے جہنم کی آگ کو حرام قرار دیا ہے ہر اس پر جو لا الہ الا اللہ کہے، اس کے ذریعے سے وہ اللہ کا چہرہ چاہتا ہوں. یہ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کی عزت کا دفاع کیا کیونکہ وہ گواہی دیتا ہے لا الہ الا اللہ کی، اللہ کی رضا کے لیے محض، اللہ کے چہرے کے لیے، نفاق کے طور پہ نہیں کہتا بلکہ صدق، سچائی اور اخلاص سے کہتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس پر جہنم کی آگ کو حرام قرار دیا ہے، جائز نہیں ہے کسی کے لیے کہ مسلمانوں میں سے کسی کے حق میں اس قسم کی بات کریں. ایک دوسرا قصہ وہ یہ ہے کہ ایک شخص کو لایا گیا شراب نوشی کے جرم میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر انہیں کوڑے لگانے کا حکم جاری فرمایا کہ حد ان پر نافذ کی جائے، اور ایسا اس شخص کے ساتھ بار بار ہوتا تھا. تو حاضرین میں سے کسی نے یہ کہہ دیا کہ اللہم لعنہ، اے اللہ اس پر لعنت کر، ما اکثر ما یؤتی بہ، کتنی بار اس کو اٹھا کے لایا جاتا ہے، کتنی بار یہ پکڑا جاتا ہے. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم منکرن علیہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا رد کرتے ہوئے فرمایا لا تلعنوه فوالله ما علمت الا انه يحب الله ورسوله، اسے لعنت نہ کرو، اللہ تعالی کی قسم میں اس کے سوا کچھ نہیں جانتا اس کے بارے میں کہ یقیناً اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے. یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، یعنی یہ مومن ہے، اگرچہ وہ کبیرہ گناہوں میں سے کبیرہ گناہ کا مرتکب ہے لیکن اس میں ایمان موجود ہے، اور مومن کے اپنا مقام، منزلت اور مرتبہ ہوتا ہے. جائز نہیں کسی کے لیے کہ اس کے در پہ ہو اگرچہ وہ گنہگار اور عاصی ہی کیوں نہ ہو. تو یہ ساری کی ساری جتنی باتیں ہیں اس میں ہمارے لیے سبق ہے، ایک مسلمان کے لیے اس میں سبق ہے کہ اس کا اپنے جو دیگر مسلمان بھائی ہیں ان کے عزت کا احترام کیا جائے. آگے شیخ فرماتے ہیں کہ اللہ کی کتاب میں سے ایک آیت جو دلالت کرتی ہے علماء کی توہین کرنے کی کیا خطرناکی ہے، علماء کے بارے میں جو ہے غلط باتیں کرنے، افواہیں پھیلانے یا ان کا مذاق اڑانے کی کیا خطرناکی ہے. شیخ فرماتے ہیں آپ یہ دونوں آیتیں اللہ کے کلام میں پڑھتے ہیں سورۃ التوبہ کی،
وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ، اگر آپ ان سے پوچھیں گے تو وہ ضرور کہیں گے کہ ہم تو محض کھیل کود اور دل لگی میں ایسی باتیں کر رہے تھے۔ قُلْ أَبِ اللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ، آپ کہیں کہ اللہ تعالیٰ اور اس کی آیتیں اور اس کے رسول سے تم مذاق کر رہے تھے۔ لا تعتذروا، کوئی عذر بیان نہ کرو۔ قد کفرتم بعد ایمانکم، یقیناً تم اپنے ایمان کے بعد کفر کر چکے ہو، کافر ہو چکے ہو۔ تو شیخ فرماتے ہیں کہ آپ جانتے ہیں یہ دونوں آیتیں کن کے متعلق نازل ہوئی؟ ایسی جماعت کے متعلق نازل ہوئی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ رضی اللہ عنہم کا مذاق اڑا رہے تھے، ان سے استہزاء کر رہے تھے، ان کی شان میں تنقید کر رہے تھے، اور یہ کہہ رہے تھے مار اینا مثلا قرآن ہؤلاء ارغب بطونا ولا اكذب السنا ولا اجمن عند اللقاء، یعنون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واصحابہ، کہ ہم نے اپنے انکاری لوگوں جیسا موٹے پیٹوں والا، جھوٹی زبان والا اور جنگ کے وقت بزدلی دکھانے والا نہیں دیکھا۔ اس سے ان کی مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ دونوں آیتیں نازل کی، پھر وہ بھاگے دوڑے عذر بیان کرتے ہوئے، معذرت کرتے ہوئے آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کہ ان کا یہ ارادہ نہیں تھا کہنے کا جو انہوں نے کہا ہے، وہ تو محض ہنسی مذاق میں اور وقت پاس کرنے کے لیے، سفر کی تھکان دور کرنے کے لیے اس طرح کر رہے تھے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ان کا یہ قول بھی ذکر کیا ہے ان کی طرف سے سورۃ التوبہ میں، وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ، اگر آپ ان سے پوچھیں گے تو ضرور کہیں گے ہم تو یوں ہی ہنسی کھیل میں اس طرح کر رہے تھے۔ تو اللہ جل وعلا نے ان کا رد کرتے ہوئے فرمایا، قُلْ أَبِ اللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ، کہو کہ اللہ تعالیٰ اس کی آیات اور اس کے رسول کے ساتھ تم مذاق کر رہے تھے۔ تو اس آیت کا سبب نزول آپ تفسیر ابن کثیر وغیرہ میں دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فرمان سورۃ المطففین میں بھی، ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون، بے شک وہ لوگ جنہوں نے جرم کیا، مجرم لوگ، وہ ہنسا کرتے تھے مومنوں سے، وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ، جب ان کے پاس سے گزرتے تو آنکھوں سے اشارے کرتے مذاق اڑاتے ہوئے ان کا، وَإِذَا انْقَلَبُوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ انْقَلَبُوا فَكِهِينَ، اور جب وہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹتے بڑی خوش گپیاں کر رہے ہوتے ہیں، ان کا جو ہے ایک مذاق اور تماشا بنایا ہوتا ہے انہوں نے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فرمان سورۃ الحمدہ میں، وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَدَةٍ لُمَدَةٍ، ویل ہے، بربادی ہے اور جہنم ہے ایسے لوگوں کے لیے، ہر اس شخص کے لیے جو سامنے تانے دیتا ہے یا پیچھے ایپ جوئی کرتا ہے۔ حاصل کلام یہ ہے کہ بلا شبہ ایک مسلمان کا اپنے مسلمان بھائی پہ حق ہے اور اس کی قدر و منزلت ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک۔ اسی لیے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم علیکم حرام، بے شک تمہاری جانیں، تمہارا مال، تمہاری عزت ایک دوسرے پر حرام ہے، کا حرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا، جیسا کہ تمہارے اس دن کی اس مہینے میں اس شہر میں حرمت ہے۔ حج کے موقع پہ فرمایا، الا هل بلغت اللهم فاشهد، کیا میں نے پیغام پہنچا دیا اللہ تعالیٰ کا، اے اللہ تو گواہ رہنا کہ میں نے تیرا پیغام پہنچا دیا ہے۔ یہ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے۔ ان تمام باتوں سے حاصل یہ ہے کہ بلا شبہ جو مسلمان ہیں ان پر واجب ہے کہ وہ ایک جماعت بن کے رہیں اور ان کا جو مصدر ہے وہ ایک ہو اور ان کی قیادت بھی ایک ہو، جیسا کہ وہ مجتمع ہوں، جمع ہوں ایک عقیدے پر، اور ایک عقیدہ یہ ہے کہ اللہ اکیلے کی عبادت ہو بلا شرکت غیر، اور یہی جماعت المسلمین ہیں۔ اگر اس میں کوئی خلل آ جائے یا ایک دوسرے سے بغض و نفرت آ جائے یا ایک دوسرے سے بے رخی کرنے لگیں یا ان میں منافقین آنے لگیں تو یہ بہت ہی خطرناک بات ہے۔ آگے شیخ فرماتے ہیں جو اس موضوع کا جو ہے دوسرا پہلو ہے کہ علماء کرام کے عظیم مرتبہ اور ان کے بارے میں کلام کرنے کی خطرناکی، ان کی عزتوں کے درپے ہونا یا ان کے توہین کرنا۔ شیخ فرماتے ہیں خصوصی طور پہ
ہم اس زمانے میں سنتے ہیں ایسے لوگوں کو جو علماء کی عزت کے درپے ہوتے ہیں اور انہیں بیوقوف اور جاہل قرار دیتے ہیں، یہ تہمت لگاتے ہیں ان پہ کہ ان کو معاملات کی کوئی خبر ہی نہیں اور انہیں فقہ الواقع حالات حضرہ کی کچھ خبر ہی نہیں، جیسا کہ وہ اس طریقے کی باتیں عام سننے میں آتی ہیں، اور یہ بہت ہی خطرناک معاملہ ہے۔ کیونکہ اگر علماء پر ہی سے اعتماد اٹھ گیا مسلمانوں کا، علماء مسلمین پر سے، تو پھر امت کی قیادت کون کرے گا، اس کی رہنمائی کون کرے گا، فتاوی اور احکام کے لیے وہ کس کی جانب رجوع کریں گے؟ اور میں یہ اعتقاد رکھتا ہوں، یقین ہے مجھے کہ یہ دشمنوں کے دسیسہ کاری ہیں، ان کی سازشوں میں سے ہیں، جو بہت سارے لوگوں میں گھس گئی ہے، سرایت کر گئی ہے، کہ ایسے لوگوں میں جن کو معاملات کی ادراک ہی نہیں ہے صحیح طور پہ، یا ایسے لوگ جن کے اندر بہت جوش و جذبہ اور غیرت پائی جاتی ہے لیکن جہالت کے ساتھ، تو ان کو اس غیرت نے اس بات پر ابھارا، یا مسلمانوں کے لیے وہ حرص رکھتے ہیں، ان کا بڑا ان کو جذبہ اور خیال ہے، اس پر یہ چڑھ دوڑتے ہیں اس قسم کی باتوں کو لے کر، حالانکہ معاملہ اس طریقے سے نہیں ہوتا ہے۔ امت میں سب سے زیادہ جو عزیز شے ہیں وہ علماء ہیں، جائز نہیں ہے کہ ان کی تنقید شان کی جائے یا انہیں جہالت اور بیوقوفی اور مداہنت سے متہم کیا جائے، یا انہیں علماء سلاطین حکمرانوں کے پٹھو ہیں، ان کے ٹٹو ہیں، علماء جو ہے حکومتی ایجنٹ ہے، اس طریقے سے انہیں پکارا جائے، اس جیسے باتیں، یہ بہت ہی خطرناک بات ہے۔ اللہ کے بندو، بس ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈریں اس تعلق سے، اور اس سے خبردار رہیں، اس سے پرہیز کریں، جیسا کہ شاعر کہتا ہے، علماء الدین یا ملح البلد ما یصلح الزاد اذا الملح فسد۔ یہی تو زینت ہیں ہمارے اس معاشرے کی اور اس کی اصل قیادت کرنے والے ہیں، ان کے بغیر معاشرے میں اصلاح کیسے واقع رہ سکتی ہے، ہر طرف بگاڑ ہی بگاڑ ہوگا۔ تو جو صحیح طریقہ ہے علماء سے معاملہ کرنے کا، جب ہمیں گمان ہو کہ ان سے اگر کوئی غلطی ہوئی ہے، اس وقت بھی شیخ فرماتے ہیں اس عنوان کے تحت کہ بالکل ہم یہ بات مانتے ہیں، یعنی میں یہ کہتا ہوں، شیخ فرماتے ہیں کہ بلا شبہ جو علماء ہیں وہ معصوم نہیں ہیں اس طور پہ کہ ان سے غلطی نہیں ہوتی، عصمت غلطی سے پاک ہونا تو صرف اللہ کی کتاب اور اس کے رسول کی سنت کے لیے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، جبکہ جو علماء ہیں ان سے غلطی بھی ہوتی ہے، لیکن اس کا علاج یہ نہیں ہے کہ ہم اس کی تشہیر کریں اور اس کو ہم جو ہے ایک مجالس میں ذکر کرنے کا سامان بنا لیں، ایک مذاق کا سامان بنا لیں، یا اس کی تشہیر کریں بیجا، بلکہ کبھی تو منابر پہ کھڑے ہو کے یا دروس میں بھی ذکر کرتے ہیں، اور یہ کبھی بھی جائز نہیں ہے۔ شیخ فرماتے ہیں اگرچہ کسی عالم سے کوئی لغزش یا غلطی ہی کیوں نہ ہو گئی ہو، کیونکہ اس کا جو علاج ہے اس کے علاوہ کسی طریقے میں ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ النور میں، ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا، بے شک وہ لوگ جو پسند کرتے ہیں کہ مومنوں میں فحاشی پھیلے، اس کا ذکر پھیلے، لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ، ایسوں کے لیے دردناک عذاب ہے دنیا اور آخرت میں، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ اللہ تعالیٰ سے ہی ہم عافیت اور سلامتی کا سوال کرتے ہیں، بس واجب ہے کہ ہم متنوع ہوں اس بات پر اور ایک دوسرے کا احترام کریں، خصوصاً جو علماء کرام ہیں ان کا، کیونکہ بلا شبہ جو علماء ہیں وہ انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کے وارثین ہیں، اگرچہ ان میں کچھ بھی ہو پھر بھی وہ وارثین انبیاء ہیں، اور اگر علماء کا فقدان ہو جائے تو اس کا کیا نقصان ہے، کیا باتیں مرتب ہوتی ہیں اس کے نتیجے میں۔ اس کے تحت شیخ فرماتے ہیں کہ آپ جانتے بھی ہیں کہ اگر علماء مفقود ہو گئے، ختم ہو گئے، اس کے نتیجے میں کیا باتیں مرتب ہوں گی، چنانچہ
صحیح حدیث ہے کہ بخاری مسلم کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کان فی من کان قبلکم رجل قتل 99 نفسا، تم سے پہلے زمانوں میں شخص تھا جس نے 99 قتل کیے تھے، تو وہ آیا فتویٰ پوچھنے کے لیے کہ کیا اس کے لیے توبہ ہے، حالانکہ اس سوال کا جواب سوائے عالم کے کوئی دینے پر قادر نہیں ہے، لیکن لوگوں نے اسے اٹھا کر ایک عبادت گزار، عبادت میں جو محنت کرتا ہے، درویش قسم کا، زہد دنیا سے اختیار کرتا ہے، دنیا داری میں نہیں ہے اور عبادت سے کرتا ہے لیکن ہے جاہد، اس کی طرف بھیج دیا، تو اس نے اس کے اس گناہ کو بہت بڑا جانا، کہا لے سا لگا توبہ، تیرے لیے تو کوئی توبہ نہیں ہے اتنے قتل، تو اس شخص نے اسے بھی قتل کر کے 100 پورا کر دی، 100 کا عدد پورا کر دیا، پھر واپس سے پوچھا کسی عالم کی جانب میری رہنمائی کرو، تو لوگوں نے ایک عالم کی جانب رہنمائی کی، یعنی وہ مجھے بتائے کہ میں نے 100 قتل کر دیے ہیں، کیا میرے لیے توبہ ہے؟ عالم نے کہا وَمَن يَقُولُ بَيْنَكَ وَبَيْنَ التَّوْبَةِ، کیوں نہیں، کیا چیز تیرے اور تیری توبہ کے درمیان حل ہو سکتی ہے؟ کچھ نہیں، لیکن تم جس زمین میں رہتے ہو وہ برے لوگوں کی زمین ہے، اس سے نکل جاؤ، فلاں فلاں سرزمین پہ جاؤ، وہاں نیک لوگ رہتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں، ان کے ساتھ جو ہے جڑ جاؤ اور اللہ کی عبادت کرو، اور اپنی زمین کی طرف پھر کبھی پلٹ کر نہ آنا۔ تو وہ شخص تائب ہو گیا اور اللہ کی راہ میں مہاجر بن کے ہجرت کرتے ہوئے نکلا اس اچھی زمین کی طرف، اچھے لوگوں کی زمین کی طرف، لیکن اس کی موت کا وقت آ گیا اور وہ راستے میں ہی فوت ہو گیا، تو فرشتے جو رحمت کے تھے اور عذاب کے، ان دونوں میں جھگڑا ہو گیا اس بات کو لے کر۔ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو انسانی روپ میں بھیجا کہ ان کے درمیان فیصلہ کریں، اس نے کہا کہ ان دونوں جو شہر ہیں جہاں سے نکلا تھا اور جہاں جا رہا تھا، ان کی زمین کا جو ہے فاصلہ ناپو، جس کے قریب ہوگا وہ لے جائیں، تو وہ نیک لوگوں کی بستی کے قریب تھا، تو رحمت کے فرشتے اسے لے گئے۔ اور ایک روایت میں ہے کہ جب اس کی وفات قریب آئی تو وہ اتنا سچا تھا، مخلص تھا اپنی توبہ میں، مرتے مرتے بھی اس نے اپنے سینے کو آگے بڑھانے کی کوشش کی، جب وہ چلنے سے عاجز ہو گیا تھا، اس الی الارض الطیبہ، نیک لوگوں کی بستی کی طرف، تو اس نے آخر تک بھی یہ کوشش کی، اتنی سچی توبہ تھی جو ظاہر کرتی ہے اس کی سچی توبہ اور اس کی حرص کو۔ اس کو بھی آپ صحیح مسلم میں دیکھ سکتے ہیں اس روایت کے الفاظ کو۔ تو یہ جو کچھ ہوا ایک عالم کے سبب سے ہوا، اس کے صحیح فتوے کے سبب جو علم پر مبنی تھا، آپ اندازہ کریں اگر وہ اسی جاہل عبادت گزار کے فتوے پر باقی رہتا تو لوگوں کو قتل کیے جاتا، اس پہ مستمر رہتا، اسے جاری رکھتا، اس کام کو نہ چھوڑتا، اور ہو سکتا ہے کہ وہ بغیر توبہ کے ہی مر جاتا اس غلطی پر مبنی فتوے کی بنا پر۔ اسی طرح کا ایک اور واقعہ آپ دیکھیں کہ قوم نوح میں جب مختلف مورتیں اور صورتیں بنا لی تھیں اور مجالس میں ان کو نصب کیا تھا، علماء موجود تھے، جب تک موجود تھے تو ان تصاویر کی عبادت نہیں کی گئی، ان مورتیوں کی، لیکن جب علماء، کیونکہ علماء اس سے منع کرتے تھے کہ غیر اللہ کی عبادت نہیں کی جائے، لیکن جب علماء وفات پا گئے، وفقد العلم، اور علم مفقود ہو گیا، جا الشیطان متسلط علی الجحال، تو شیطان آیا اور جاہلوں پر مسلط ہو گیا اور کہا کہ تمہارے جو آبا و اجداد ہیں انہوں نے ان صورتوں کو اس لیے تو نصب کیا ہے کہ ان کے ذریعے سے وہ بارش طلب کرتے ہیں اور ان کی وہ عبادت کرتے تھے۔ تفسیر ابن کثیر میں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو انہوں نے اس کی عبادت شروع کر دی اور اس وجہ سے زمین میں شرک شروع ہوا، اور یہ سا ان تمام چیزوں کا سبب کیا تھا؟ علم کا فقدان اور علماء کی موت۔ شیخ فرماتے ہیں، حال الامہ عند فقد العلماء علمائها، امت کے علماء کے فقدان پر امت کا کیا حال ہوتا ہے؟ چنانچہ صحیح حدیث میں ہے، جو کہ صحیح بخاری اور مسلم میں ہے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، بے شک اللہ تعالیٰ علم کو یوں نہیں اٹھا لیتا کہ لوگوں کے اندر سینوں سے ان کو چھین کے لے جائے، ولیکن یقبض العلم بقبض العلماء، لیکن علم کو علماء کے قبض کرنے کے ساتھ جو اٹھا لیتا ہے، حتی اذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جحالا،
یہاں تک کہ جب کوئی عالم باقی نہیں رہتا تو لوگ جاہلوں کو اپنا بڑا بنا لیتے ہیں، فسئلوا اور ان سے سوال جب پوچھا جاتا ہے، فافتوا بغیر علم فضلوا واضلوا، تو بغیر علم کے فتویٰ دیتے ہیں، خود بھی گمراہ ہوتے ہیں دوسروں کو بھی گمراہ کرتے ہیں۔ تو اگر آپ دیکھیں اس امت میں اگر اس کے علماء مفقود ہو جائیں کیا حال ہوگا؟ جو علماء کا مذاق اڑاتے ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ علماء مفقود ہو جائیں اس امت کے، اگرچہ ظاہری شکل میں وہ موجود ہیں کیوں نہ ہو زمین پر، جب امت کے اعتماد ان پر سے اٹھ جائے گا گویا کہ موجود ہو کر بھی غیر موجود ہیں۔ ولا حول ولا قوت الا باللہ۔ آگے شیخ فرماتے ہیں، المفقفون جو ہوتے ہیں دانشور کہلانے والے، اور متحمسون جو ہوتے ہیں جذباتی جیالے لوگ، یہ علماء کا بدل نہیں ہو سکتے۔ ان دانشوروں اور یہ شعلہ بیان خطبہ اور یہ جوش جذبے والے جو لوگ ہیں، مقرر تقریر کرنے والے اور خطیب، یہ علماء امت کے جو علماء ہیں ان کا بدل نہیں ہو سکتے، ان کی جگہ نہیں لے سکتے۔ جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انہ فی آخر الزمان یکفر القراء ویقل الفقہا، بلا شبہ آخری زمانے میں قاری لوگ بھر جائیں گے اور فقہا جو اصل علماء ہیں وہ کم ہوں گے۔ یہ حاکم نے اپنی مستدرک میں روایت کی ہے۔ تو یہ جو قراء ہیں یہ فقہا نہیں ہیں، شیخ فرماتے ہیں۔ تو علماء کے لفظ کا جو اطلاق ہے ایسے لوگوں پر نہیں ہوتا، اگر کوئی کرتا ہے تو بہ محل استعمال کرتا ہے، اصل اعتبار جو ہے حقائق کا کیا جاتا ہے، نہ کہ القاب کا، فلاں بڑے اور علامہ سب کچھ۔ بہت سارے لوگ بہت اچھا اور سحر انگیز کلام کرتے ہیں، بڑے اچھے طریقے سے بیان ہوتا ہے ان کا کہ عوام ان کی طرف مائل ہوتے ہیں، حالانکہ وہ غیر فقیہ ہوتا ہے، ان کے غیر فقہات یا عالم کا غیر عالم سے جدا ہونا تب ظاہر ہوتا ہے جب کوئی نوازل آتے ہیں امت پر، کوئی حالت بن پڑتی ہے یا کوئی بھی معاملہ ہوتا ہے، تو پھر اس صورت میں جب اصل شرعی حکم کی معرفت کی ضرورت پڑتی ہے ادھر یہ لوگ ظاہر ہوتے ہیں۔ کیونکہ جو خطبہ ہیں اور یہ جوش و جذبے سے بھرپور لوگ ہیں، ان کے جو افہام ہیں، ان کا جو فہم ہے، اس سے قاصر ہے ایسے معاملوں کی گتھی سلجھانے کے لیے، تب علماء کا جو ہے کردار شروع ہوتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس پر متنوع ہوں اور ہم اپنے علماء کو جو ان کا حق بنتا ہے وہ دیں، ان کی قدر و منزلت کے معترف ہوں اور ان کا جو فضیلت ہے اس کو جانیں، اور ہر ایک کو جو اس کا لائق مقام ہے اسی پر رکھیں۔ امام ابن رجب رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ہم ایسے جاہلوں سے پھنسے ہیں اور ان میں مبتلا ہیں جو یہ اعتقاد رکھتے ہیں بعض لوگوں کے تعلق سے کہ جو بہت زیادہ کلام کرتا ہے بعد والوں میں، یعنی سلف کے بعد جو بعد میں متاخرین آئے ہیں، وہ اپنے سے پہلوں سے زیادہ علم والا ہے، جو بہت زیادہ باتیں کریں، بہت زیادہ لکھیں، اور بعد ان میں سے گمان کرتے ہیں کسی شخص کے تعلق سے کہ وہ اپنے سے پہلوں سے زیادہ علم رکھتا ہے، چاہے وہ صحابہ میں سے ہوں یا ان کے بعد میں، کیوں کہ اس کے بیان اور اس کے مقالات بہت کثرت سے ہیں۔ اور بعض ان میں سے کہتے ہیں کہ وہ فقہا جو مشہور فقہا ہیں، مطبوعین جن کی پیروی کرتے ہیں لوگ، ان سے زیادہ علم رکھتا ہے، اس سے وہی چیز لازم آتی ہے جو پہلے ذکر ہوئی، کیونکہ یہ جو مشہور فقہا ہیں جن کی اتباع کی جاتی ہے، ان کے اقوال زیادہ ہیں اپنے پہلو سے جو ان کے بعد آئے۔ تو کوئی کہتا ہے اور یہ سمجھے کہ یہ ان سے زیادہ علم والے ہیں، جیسا کہ الثوری ہیں، الاوزاعی ہیں، اللیث اور ابن المبارک ہیں، اور جو ان کے طبقے کے لوگ ہیں، یہ ان سے زیادہ افضل تو نہیں ہے جو ان سے پہلے کے تابعین اور صحابہ ہیں، کیونکہ یہ وہ جو تھے وہ ان سے قلیل کلام والے تھے، اور یہ جن آئمہ کا ذکر ہوا ہے یہ اپنے بعد والوں سے کلام میں بھی کم تھے جو ان کے بعد آئے۔ تو یہ بہت بڑی توہین ہے سلف صالحین کی، اور ان کے ساتھ برا ظن رکھنا ہے، بدگمانی ہے، اور انہیں جہالت اور علم کی کوتاہی سے متصف کرنا ہے۔ ولا حول ولا قوت الا باللہ۔ اور ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے کیا ہی سچ فرمایا صحابہ کرام کے تعلق سے،
کہ تمام امت سے بڑھ کے دل کے اعتبار سے نیک ترین، وعمقها علوما اور گہرا ترین ان کا علم تھا، وقلها تکلفا سب سے کم تکلف کیا کرتے تھے، اور اس جیسی بات ابن عمر اور رضی اللہ عنہما سے بھی مروی ہے۔ تو اس میں اشارہ ہے کہ جو بعد میں آئیں گے وہ قلیل ان سے کم علم والے ہوں گے اور ان سے زیادہ بے جا تکلف کرنے والے۔ اسی طرح ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے یہ بھی فرمایا، انکم فی زمان کثیر علماؤہ قلیل خطباؤہ، تم ایسے زمانے میں ہو کہ جہاں علماء زیادہ ہیں اور خطبہ کم ہیں۔ وسیاتی بعضکم زمان، تمہارے پاس ایسا زمانہ آئے گا، قلیل علماؤہ کثیر خطباؤہ، اس کے علماء کم ہو جائیں گے اور خطبہ بڑھ جائیں گے۔ آپ کا کلام یہاں ختم ہوا۔ آخر میں شیخ صالح الفوزان حافظ اللہ ایک اہم فائدہ ذکر کرتے ہیں شیخ ابن سعدی رحمہ اللہ کی تفسیر میں سے، اللہ تعالیٰ کے فرمان سورۃ النساء میں، وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ، جب بھی کبھی ان کے پاس کوئی معاملہ امن یا خوف کا آتا ہے تو اسے فوراً افشا کر دیتے ہیں، اسے لے اڑتے ہیں اور پھیلاتے ہیں۔ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ، اگر وہ اسے پھیر دیتے رسول کی طرف اور اپنے اولی الامر کی طرف تو جان لیتے ضرور جو استنباط کا ملکہ رکھتے ہیں اس کی اصل بات کو، اصل اس کی وجوہات اور گہرائی کو۔ ولولا فضل اللہ علیکم ورحمته لاتبعتم الشیطان الا قلیلا، اور اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی تو ضرور تم سب کے سب پیروی کرنے لگتے شیطان کی سوائے چند لوگوں کے۔ تو شیخ علامہ عبد الرحمن بن سعدی رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ کی جانب سے تادیب ہے، اپنے بندوں کو ادب سکھایا گیا ہے کہ اس غیر لائق فعل میں مبتلا نہ ہو، اور ان کے لیے یہ لائق ہے کہ جب ان کے پاس اہم امور میں سے یا عام لوگوں کے مصلحت کے تعلق سے کوئی بات آئے جو امن کے تعلق سے ہیں، جس سے مسلمانوں کو خوشی اور سرور ملتا ہے مومنین کو، یا پھر اس کے برعکس خوف کے متعلق ہے جس میں مصیبت ہے ان کے اوپر، تو انہیں چاہیے کہ ان تمام معاملات میں اس کی خوب تحقیق کر لیں، جلد بازی نہ کریں اس خبر کو پھیلانے میں، بلکہ اسے پھیر دیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اور اپنے اولو الامر حکمرانوں کی طرف، جن میں سے اہل رائے لوگ ہوتے ہیں اور علم والے اور اہل نصیحت اور خیر خواہی چاہنے والے، اور جن کے پاس عقل سلیم ہوتی ہے اور حلم و بردباری ہوتی ہے، کہ جو امور کو اچھی طریقے سے جانتے ہیں اور جن چیزوں میں مصلحتیں ہیں انہیں، اور جو اس کی ضد ہیں چیزیں، جو اس کی برخلاف ہیں انہیں بھی اچھی طریقے سے جانتے ہیں، تو وہ اگر یہ جانیں گے اس کو سن کر کہ اس کے پھیلانے میں کوئی مصلحت ہے اور مسلمانوں کو اس سے نشاط ملے گی، اس سے سرور اور خوشی ملے گی اور ان کے دشمنوں سے بچاؤ ہوگا، تو پھر وہ یہ کر گزرتے ہیں، اور اگر دیکھتے ہیں کہ اس میں مصلحت ہے لیکن اس میں کوئی مصلحت نہیں، اگر وہ یہ دیکھتے ہیں اس میں کوئی مصلحت نہیں، یا اگر مصلحت تو ہے لیکن اس کے جو نقصان ہے وہ اس سے بڑھ کر ہے اس کی مصلحت سے، تو وہ اس کا اعلان نہیں کرتے۔ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِتُونَهُ مِنْهُمْ، کہ یہی معنی ہے کہ وہ اپنی فکر اور آرا جو راست بازی پر مبنی ہے، سیدھی اور اچھی فکر رکھتے ہیں، وہ اس پر مبنی وہ استخراج کرتے ہیں، احکام کو نکالتے ہیں، اس کو سمجھتے ہیں، اور ان کے پاس جو رشد و ہدایت پر مبنی علوم ہے اس کی روشنی میں یہ کرتے ہیں۔ اس میں دلیل ہے ایک ادبی قاعدے کی طرف، کہ جب بھی امور میں سے کسی امر کاموں میں سے کسی کام کی تحقیق کی جاتی ہے تو یہ ہونا چاہیے کہ وہ اس کے سپرد کیا جائے جو اس کا اہل ہے، اس کو جو ماہرین ہیں اس کے اہل کی طرف لوٹایا جائے اور ان سے پیش قدمی نہ کی جائے، کیونکہ یہ زیادہ اقرب الصواب ہے، صحیح بات کے زیادہ قریب ہے اور غلطی سے بچنے کے بھی زیادہ قریب ہے، کہ غلطی سے بھی بچا جائے گا، اس سے سلامتی میں رہیں گے اور ثواب بات کو پالیں گے۔
اور اس میں نہیں بھی ہے یعنی منع کیا گیا ہے کس چیز سے، عجلت سے، جلد بازی سے، اور معاملات یا امور یا باتیں جو آتی ہیں ان کو نشر کرنے میں جلد بازی دکھانے سے، جیسے ہی سنیں اس کو پھیلا دیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے بلکہ غور و فکر کرنا چاہیے کچھ بھی کہنے سے پہلے، اور اس میں جو ہے غور و فکر اور نظر کرنی چاہیے کیا اس میں مصلحت ہے تو انسان اس پر پیش قدمی کرے، یا پھر نہیں ہے تو پھر وہ اس سے باز آئے اور اس میں پیش قدمی نہ کرے۔ پھر فرمایا آگے ولاؤ اللہ فضل اللہ علیکم و رحمت، اور اگر اللہ کا فضل اور رحمت تم پر نہ ہوتی یعنی اس کی توفیق اور تعدیب اور تعلیم نہ ہوتی جو کہ تم نہیں جانتے تھے، ان چیزوں کی تعلیم دی اور ادب سکھایا تمہیں، تو پھر کیا ہوتا؟ لتبعتم الشیطان الا قلیلا، تو ضرور شیطان کی پیروی کرتے سوائے چند کے، کیونکہ انسان اپنی طبعی اعتبار سے ظالم اور جاہل ہوتا ہے، اپنے نفس کو شر کے سوا کسی چیز کا حکم نہیں دیتا، اس کو پابند نہیں بناتا، تو اگر وہ اپنے رب سے لو لگاتا ہے، اس سے مضبوطی سے جڑ جاتا ہے اور اس میں وہ محنت کرتا ہے تو اس کا رب عز و جل جو ہے وہ اس سے یہ لطف و کرم کا معاملہ کرتا ہے، اسے توفیق دیتا ہے ہر خیر کی، اور اسے ہر شیطان مردود کے شر سے بچاتا ہے۔ یہاں شیخ ابن سعدی رحم اللہ کا کلام ختم ہوا، اللہ تعالیٰ پر وسیع رحمت فرمائے۔ آپ کی تفسیر میں سے شیخ نے اس کا حوالہ ذکر کیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی یہ درس ختم ہوا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے اس میں جتنی بھی قیمتی نصیحتیں شیخ نے ذکر کی ہیں اسے اپنانے کی توفیق دیں، امت میں کتاب و سنت کی بنیاد پر اتحاد کو قائم رکھے، اور جو مسلمانوں کی عوام ہیں، حکومتیں، حکمران ہیں، ان کی حفاظت فرمائیں، اور انہیں اپنے علماء سے استفادہ کرنے اور جڑنے، ان کا ادب احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ وسبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔